نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الله تبارك وتعالى ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. وقال الله تبارك وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال الله تبارك وتعالى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل وما إخلاصها؟ قال أن تحجزه عن محارم الله. وقال عليه الصلاة والسلام المسجد بيت كل تقي وتكفل الله لمن كان المسجد بيته بالروح والرحمة والجواز على الصراط إلى رضوان الله إلى الجنة. وقال عليه الصلاة والسلام لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. وأيضا قال مقام أحدكم في سبيل الله ساعة خير له من عمله عمره في أهله أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم عزيز دوستو بزرگو اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے قیامت تک آنے والی 100% انسانیت کی کامیابی وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لائے ہوئے دین اور آپ کے لائے ہوئے اعمال میں رکھی ہوئی. قیامت تک آنے والے 100% انسان انہی اعمال کے ذریعے کامیاب ہو سکتے ہیں جو اعمال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو لا کر دیے. جس طرح دنیا میں آنے والے انسان کے آنے کا راستہ متعین حضرت فرمایا کرتے تھے جس طرح دنیا سے جانے والے کے جانے کا راستہ متعین ہے کہ آنے والا ماں کے پیٹ سے ہو کر آتا ہے دنیا سے جانے والا موت کے ذریعے دنیا سے جاتا ہے. جس طرح آنے اور جانے کا راستہ ہر ایک کے لیے متعین ہے ہر ایک کے لیے متعین اس کے علاوہ کوئی آ نہیں سکتا اس راستے کے علاوہ کوئی دنیا سے جا نہیں سکتا اسی طرح حضرت فرمایا کرتے تھے کامیابی والے اعمال بھی متعین ہیں. کامیابی والے اعمال کیا ہیں؟ اللہ کی طرف سے کامیابی والے اعمال متعین ہیں. ایمان والی زندگی ہوگی ایمان والے اعمال ہوں گے ایمان والا یقین ہوگا اللہ جل جلالہ عمل والوں کے ہاں کامیابی مل کر رہے گی. حضرت فرمایا کرتے تھے کہ اسباب کے ذریعے کامیاب ہو جانا اور اسباب کے ذریعے وقتی کامیابی حاصل کر لینا چیزوں کے ذریعے نقشوں کے ذریعے اسباب کے ذریعے کامیاب ہو جانا یہ وقتی کامیابی ہے اور کامیابی کا دھوکہ ہے. اصل کامیابی یہ ہے
کہ ایمان اور اعمال کے ذریعے اللہ جل جلالہ عم نوالہ کے خزانے سے ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والا براہ راست فائدہ اٹھائے. براہ راست کیا کرتے ہیں؟ براہ راست ایمان اور اعمال کے ذریعے اللہ جل جلالہ عم نوالہ کے خزانوں سے فائدہ حاصل کرنا حضرت فرمایا کرتے تھے یہ کامیابی ہے. اور اسباب کے ذریعے کامیاب ہو جانا, دکان کے ذریعے کامیاب ہو گیا, حکومت کے ذریعے کامیاب ہو گیا, کاروبار کے ذریعے کامیاب ہو گیا. فرمایا کرتے تھے اسباب کے ذریعے کامیاب ہونا کامیابی نہیں ہے, بلکہ اسباب کے ذریعے کامیاب ہونا یہ کامیابی کا دھوکا ہے. یہ کامیابی کا کیا ہے؟ یہ کامیابی کا. محترم دوست بزرگو, بس یہی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت, اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جس ظلمت اور گمراہی کے ماحول میں محنت کو لے کر آتے ہیں, اس محنت کا اور انبیاء کی محنت کا یہی فرق ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اعمال کے ذریعے کامیاب ہونے کا راستہ امتوں کو دکھلاتے ہیں. اعمال کے ذریعے کامیاب ہونے کا راستہ حضرت کے بیانات میں لکھا ہوا ہے. فرمایا کرتے تھے کہ فرعون نے اسباب اختیار کیے ہیں, حامان نے اسباب اختیار کیے ہیں, بارون نے اسباب اختیار کیے ہیں, اور دنیاوی نقشوں سے یہ کامیاب بھی ہوئے ہیں. یہ ظاہری کامیابی تھی, یہ دھوکے والی کامیابی تھی. سارے دنیا کا مال جمع کرنے کے بعد ہلاکت ہر ایک تک پہنچ کر رہی ہے. فرمایا کرتے تھے حکومتوں میں کامیابی ہوتی تو فرعون کبھی ناکام نہ ہوتا, وزارتوں میں کامیابی ہوتی تو حامان کبھی ناکام نہ ہوتا, اگر مال کے جمع کرنے میں کامیابی ہوتی تو جو ہے قارون کبھی ناکام نہ ہوتا, بڑے بڑے شہر بسانے اور بلڈنگیں بنانے میں کامیابی ہوتی تو شداد کبھی ناکام نہ ہوتا. ہر ایک نے اسباب کے اعتبار سے بڑا سامان جمع کیا ہے, مال کے اعتبار سے بڑا مال جمع کیا ہے, حکومتوں کے اعتبار سے بڑی حکومتیں جمع کی ہیں, مگر اللہ والی زندگی کو اختیار نہیں کیا. باوجود سارے اسباب کے اللہ نے ہلاک کر کے دکھلایا. حضرت فرمایا کرتے تھے اس کے مقابلے پر انبیاء والے اعمال ہوتے ہیں, اس کے مقابلے پر انبیاء والی زندگی ہوتی ہے کہ ان کے پاس سامان نہیں ہے, ان کے پاس اسباب نہیں ہے, ان کے پاس نقشے نہیں ہیں, ان کے پاس چیزیں نہیں ہیں. اللہ جل جلالہ عم نوالہ بغیر نقشوں کے, بغیر سامان کے, بغیر اسباب کے پال کر دکھلاتے ہیں اور ہر میدان میں کامیاب کر کے دکھلاتے ہیں. بلا لیتا اسے, نفیس کو بلا لیتا, کھا کے چلا جاتا. حضرت کے بیانات میں لکھا ہوا ہے مچھلی کے پیٹ میں اللہ نے پال کر دکھلایا ہے, یہ اعمال سے بنی ہوئی زندگی ہے جس پر اللہ مچھلی کے پیٹ میں پال رہے ہیں, جہاں پلنے کی کوئی صورت نہیں ہے. اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے کنویں میں یوسف علیہ السلام کو پال کر دکھلایا جہاں پلنے کی کوئی صورت نہیں تھی, موسیٰ علیہ السلام کو سب سے بڑے دشمن فرعون کے گھر پال کر دکھلایا ہے, ابراہیم علیہ السلام کے لیے دردناک اور بہت وحشتناک آگ کو باغیچہ بنا کر اللہ نے دکھلایا. یہ زندگی کس پر تھی؟ یہ زندگی اعمال پر بنائی گئی زندگی. ساری ناکامیوں کے باوجود اللہ نے کامیاب کر کے دکھلایا, سارے نقش مخالف ہیں اللہ کامیاب کر کے دکھلا رہے ہیں. حضرت کے بیانات میں لکھا ہوا ہے کہ ایک محنت فرعون اپنی قوم پر کر رہا تھا, سامان کے اعتبار سے, چیزوں کے اعتبار سے, اسباب کے اعتبار سے, تدابیر کے اعتبار سے, فوجوں کے اعتبار سے, لشکروں کے اعتبار سے, ساری کوششیں فرعون نے کی ہیں, ایسی تدبیر اختیار کی ہے, ایسی تدبیر کہ کوئی بچہ پیدا نہ ہو پائے, پیدا ہو جائے تو زندہ نہ رہ پائے. سینکڑوں اور ہزاروں بچوں کو ذبح کروایا ہے کہ اللہ کے نبی موسیٰ کہیں زندہ نہ رہ جائے, نعوذ باللہ. کیسی تدابیر اختیار کی ہیں, کیسی تدابیر. اور دوسری طرف حضرت فرمایا کرتے تھے دوسری طرف کوشش اور محنت, وہ ایمان والی محنت. موسیٰ علیہ السلام اپنی تھوڑی سی قوم کو کس اعمال پر تیار کر رہے ہیں, یہ دونوں محنتیں قرآن نے بتلائی. کہ فرعون نے ساری تدابیر اختیار کر لی اور موسیٰ علیہ السلام کیا کر رہے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام چھوٹی سی قوم پر ایمان والی محنت. یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین, یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا. یہ یقین کے بنانے والی محنت ہے, یہ یقین کے بنانے والی محنت جو موسیٰ علیہ السلام اپنے قوم پر کر رہے ہیں. سارے نقشے ناکامی کے اللہ نے کامیاب کر کے دکھلا. آگے سمندر ہے, پیچھے فرعون کا لشکر ہے, نکلنے کا کوئی راستہ موجود نہیں ہے. اللہ والا یقین بنایا ہے, اللہ والے یقین پر محنت کی ہے, اللہ والے یقین پر قوم کو تیار کیا ہے. اللہ جل جلالہ نے سارے نقشے اور دروازے بند ہونے کے باوجود نکلنے کا راستہ دیا. اللہ جل جلالہ عم نوالہ کے خزانوں سے براہ راست استفادے کے لیے سب سے بنیادی شرط وہ اللہ والا یقین ہے.
میرے مسائل اللہ حل فرمائیں گے، میرے مسائل کا اللہ کے سوا کوئی حل کرنے والا نہیں ہے، میری بیماریوں کا اللہ کے سوا کوئی حل کرنے والا نہیں ہے، میری مصیبتوں کو اللہ کے سوا کوئی ہٹانے والا نہیں، وہ اللہ جس نے ماں کے پیٹ میں پال کر دکھلایا تھا، کوٹھڑیوں کے اندر اندھیروں کے اندر جو اللہ جل جلالہ ومن والہ مستقلس کو پہنچا رہے تھے، وہ اللہ جل جلالہ ومن والہ جن کے حکم سے زمین اور آسمان کا سارا نظام چل رہا ہو، وہ اللہ جل جلالہ ومن والہ جن کے حکم سے سارے زمین اور آسمان وجود میں آئے ہوں، جس دن سے بنایا ہو اپنے حکم سے اللہ جس نظام کو چلا رہے ہوں، سارے دکھنے والے آسمانی سیارے جن پر ساری دنیا کے لوگ اپنی جو ہے تحقیقات لگاتے ہیں، یہ دنیا لوگ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ، اس نظام عالم کو چلانے والا کوئی نہیں ہے، یہ چاند سورج ستاروں پر محنت کرتے ہیں، ان کے اوپر ریسرچ کرتے ہیں، رات ان کی جان اور مال اور محنت کھپاتے ہیں سارے آسمانی نظام کے اوپر، اللہ جل جلالہ ومن والہ آسمانی نظام کو بیان کر رہے ہیں، چار آیات کے اندر پورا آسمانی نظام بیان کیا، پورا آسمانی نظام، والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، آسمان کی طرف نگاہ اٹھ رہی ہے بغیر ستون کے کھڑا کیا ہوا آسمان، اس میں یہ چاند سورج ستارے اور یہ سورج آگ کے شعلے برسانے والا، یہ اللہ کے حکم کا محتاج ہے، اللہ فرما رہے ہیں چاند اپنے چلنے میں اپنی مرضی کا مختار نہیں ہے، اللہ کے حکم کا محتاج ہے، سیارے اپنے حرکتوں میں اللہ کے حکم کے محتاج ہے، میرے محترم دوستو بزرگو، دل کا یقین ہو، دل کا یقین، دل کی گہرائیوں سے ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والا یہ کہہ رہا ہو، یہ اپنے دل سے کہہ رہا ہو کہ سارے آسمان و زمین کا نظام چلانے والے، سینکڑوں اور لاکھوں قسم کی مخلوقات کو رزق پہنچانے والے اللہ، مجھے پالنے میں میرے اسباب کے کیسے محتاج ہو سکتے ہیں، مجھے پالنے میں میرے اسباب کے کیسے محتاج ہو سکتے ہیں، یہ فرمایا کرتے تھے حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ سب سے پہلی چیز اللہ جل جلالہ ومن والہ کے خزانوں سے براہ راست فائدہ حاصل کرنے کے لیے وہ دل کا یقین ہے، دل کا یقین، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس دل کے یقین پر اللہ کے خزانوں سے فیصلہ کروا کے امت کو دکھلاتے ہیں تاکہ امتوں کے دلوں کے اندر اللہ کے خزانوں سے ہونے کا یقین اترے، اللہ کے احکامات سے ہونے کا یقین دل کے اندر اترے، ابراہیم علیہ السلام کیسی آگ جلائی گئی ہے، کیسا خطرناک منظر ہے، کیسا وحشتناک منظر ہے، ساری قوم مخالف ہے، آگ میں ڈالے جانے کی تیاری ہو گئی ہے، ساری تیاریوں کے بعد ایک یقین پر اللہ کے خزانے سے فیصلہ کروایا ہے، سب سے بڑی مخلوق، طاقتور مخلوق حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ مدد کے لیے آئے ہیں، ایک انسان پریشانی میں ہے اور سب سے مضبوط طاقتور مخلوق مدد کے لیے آئی ہو، یہ یقین کا اعلیٰ درجے کا امتحان، اعلیٰ درجے کا امتحان، ہماری بیماری کے اندر کوئی اچھا ڈاکٹر آ جائے ڈاکٹر سے امید لگ جاتی ہے، ہماری پریشانی کے اندر کوئی اچھا وکیل ہم سے ملاقات کر لے مقدمے کے اندر امید وکیل سے لگ جاتی ہے، کوئی جج ہمارے گھر آ جائے مسئلے کے حل ہونے کا یقین دل کے اندر اتر جاتا ہے، وزیر کسی کے گھر آ جائے وہ یقین کرتا ہے کہ میرے سارے مسائل حل ہیں، اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی مخلوق حضرت جبرائیل علیہ السلام ساری دنیا جن کے پروں میں سما سکتی ہو، ایک لگی ہوئی آگ کا بجھانا کتنا معمولی کام، حضرت ابراہیم علیہ السلام یہاں اللہ کے خزانوں سے براہ راست فیصلہ کروا کر دکھلانا چاہتے ہیں، اما الیک فلا جبرائیل، ہمیں آپ کی حاجت نہیں ہے، اللہ جس حال میں لائے ہیں وہ اللہ اس حال سے نکالنا بھی جانتے ہیں، جو اس حال میں لایا ہے وہ اس حال سے نکالنا بھی جانتا ہے، اللہ جل جلالہ ومن والہ کی طرف سے براہ راست آپ کو حکم ہو رہا ہے، یا ناروکونی بردا و سلاما علی، یہ یقین انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آنے والوں کا یقین بنا رہا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کے ذریعے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے ذریعے، روزانہ کی بول چال اور ضرورت کے ذریعے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کا یہ یقین بنایا،
صحابی آ کر شکایت کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بھائی کو دست لگ گئے ہیں, اس کے پیٹ میں تکلیف ہو گئی ہے, فرمایا لے جا کر شہد پلاؤ. شہد پلایا, پیٹ کی تکلیف بڑھ گئی, پیٹ کی تکلیف میں کوئی کمی نہیں ہوئی, اضافہ ہو گیا. پھر آ کر عرض کیا کہ جی تکلیف بڑھ گئی ہے, شہد پلایا تھا. فرمایا دوبارہ لے جا کر شہد پلاؤ, دوبارہ شہد پلایا, پھر تکلیف میں اضافہ ہو گیا. اب تیسری مرتبہ شکایت لے کر آئے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے, اللہ کی بات سچی ہے. تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے, اللہ کی بات سچی ہے. یہ ایک امتی کا یقین بنایا جا رہا ہے, یقین کہ ایک امتی اللہ کے خزانوں سے فائدہ کس طرح حاصل کرے. تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے, اللہ کی بات سچی ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے فیہ شفاء للناس, شہد میں لوگوں کے لیے شفا ہے. تیسری مرتبہ روایت کے اندر آتا ہے لے جا کر شہد پلایا, وہی شہد جو دو مرتبہ سے تکلیف کو بڑھا رہا تھا, تیسری مرتبہ اللہ جل جلالہ عمن والو کے حکم سے شفا کا سبب بن گیا. میرے محترم دوستو, ان واقعات پر غور کہ تاثیر بدلی ہے یقین کے بدلنے سے, حکم بدل گیا اور جو ہے یقین بدل گیا, اللہ جل جلالہ عمن والو کی طرف سے ہونے والا حکم بدل گیا. یہ یقین صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا بنایا جا رہا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ایسے یقین کے پختہ ہو گئے, ایسے یقین کے پختہ. ہمارے حضرت فرماتے ہیں یقین کی پختگی کی علامت یہ ہے کہ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والا, ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والا یقین کا تقاضا یہ ہے کہ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ والا اس وقت کی پریشانی میں وقت کے سبب پر وقت کے عمل کو مقدم کرے. پریشانی کے وقت میں اس وقت کے سبب پر اس وقت کے عمل کو مقدم کر کے سمجھائے, یہ کلمے کا تقاضا ہے, یہ کلمے والے یقین کا تقاضا ہے. گھر کے اندر پریشانی آ گئی, بچہ بیمار ہو گیا, پہلا قدم اٹھ رہا ہے یقین کے بگڑنے کی وجہ سے ڈاکٹر کی طرف, ڈاکٹر نے انکار کر دیا, بڑے ڈاکٹر کے پاس لے گئے, سارے ڈاکٹروں نے انکار کر دیا, ساری مخلوق سے جب مایوس ہو گئے اور ساری مخلوق کے انکار کے بعد اب خالق کی طرف قدم اٹھتا ہے, یہ ہمارا بگڑا ہوا یقین. ڈاکٹر نے انکار کر دیا, دوائیں بھی اب کام نہیں آ رہی, لا علاج مرض ہو چکا ہے, اب تو اس کو دعا ہی کام آ سکتی ہے, اب تو اس کو نماز ہی کام آ سکتی ہے, اب تو مسجد کی طرف اٹھایا جانے والا قدم ہی کام آ سکتا ہے, اب تو اس کو صدقہ ہی کام آ سکتا ہے. ہمارے بگڑے ہوئے یقین نے وہ اعمال جن پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین اپنا پہلا قدم اٹھایا کرتے تھے یقین کے بنے ہوئے ہونے کی وجہ سے, ہمارے بگڑے ہوئے یقین نے ان اعمال کو مؤخر کر دیا اور دنیاوی اسباب کو مقدم کر دیا. یہ حال تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا. حیات الصحابہ میں لکھا ہوا ہے واقعہ, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بڑے سمجھدار, بڑے دین کی گہری سمجھ رکھنے والے صحابہ میں روایت کے اندر آتا ہے کہ لوگ آتے تھے مسائل پوچھنے, ایسی گہری سمجھ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دین کے اندر تھی کہ لوگ جب مسائل پوچھنے آتے بڑے بڑے صحابہ سے تو یہ فرمایا کرتے تھے بڑے بڑے کبار صحابہ کہ جب ابن مسعود ہوں تو تم ہم سے مت پوچھا کرو, ابن مسعود سے پوچھ لیا کرو. یہ چارا جاننے والا ایسا علم, ایسی دین کی گہری سمجھ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حیات الصحابہ میں لکھا ہوا ہے واقعہ, اپنے گھر تشریف لائے, گھر آ کر دیکھا گھر میں جب بھی آتے تھے دستک کر کے آتے تھے, ان کی اہلیہ زینب اس روایت کی راوی ہیں وہ روایت کر رہی ہیں, گھر تشریف لاتے تھے تو دستک دے کر آتے تھے. ایک مرتبہ بغیر دستک کے گھر میں آ گئے, گھر والوں کے دھاگا بندھا ہوا دیکھا, اس دھاگے کو توڑ دیا اور کہہ دیا کہ ابن مسعود کے گھر والوں کو شرک کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے اپنا حال سنایا کہ آنکھ میں تکلیف ہوتی ہے, میں یہودی کے پاس جاتی ہوں وہ دم کر دیتا ہے, آنکھ کی تکلیف دور ہو جاتی ہے. آنکھ کی تکلیف کیا ہو جاتی ہے؟ دور ہو جاتی ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ شیطان ہے, وہ چوٹ مارتا رہتا ہے, چوٹ پہنچاتا رہتا ہے یقین کے بگاڑنے کے لیے. جب یہودی دم کرتا ہے تو وہ اپنی انگلی ہٹا لیتا ہے, جب یہودی سے دم نہیں کراتی ہو تو وہ چوٹ پہنچاتا ہے تاکہ یہودی کے پاس دم کرانے کے لیے جاؤ. اس سبب پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والا عمل پیش کر کے دکھلایا. کیا کیا جا رہا ہے؟ سبب کے مقابلے پر عمل پیش کیا جا رہا. تم یہودی کے پاس گئی کیوں؟ جب تم کو تکلیف ہوئی تو تم نے یہ دعا کیوں نہ پڑھ لی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف کے وقت میں پڑھا کرتے تھے, اذهب الباس رب الناس اشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. سبب پر عمل کو مقدم کر کے دکھلایا کہ جو حضور دعا پڑھا کرتے تھے تکلیف کے وقت, وہ دعا تم نے کیوں نہ پڑھ لی, یہ سبب کیوں اختیار کیا؟
ہم تو یہ پوچھتے ہیں کہ ایسا یقین اعمال کا دلوں کے اندر اتر گیا, ایسا یقین میرے محترم دوستو بزرگو ہمارے حضرت بڑی چیز کی بات کرتے ہیں, جو یقین ہمارا یقین بگڑنے کی وجہ سے, جو یقین ہمارا اسباب کے ساتھ بنا ہوا ہے, یقین کے بنے ہوئے ہونے کی وجہ سے اس سے بڑھ کر یقین صحابہ کا اعمال کے ساتھ بنا ہوا. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور واقعہ ہے, مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں, آنے والے گھر کے جلدے کی خبر لا رہے ہیں. ابو درداء تم مسجد میں بیٹھے ہو تمہارا مکان جل رہا ہے, ابو درداء تم مسجد میں بیٹھے ہو تمہارا مکان جل رہا ہے. روایت کے اندر آتا ہے متعدد مرتبہ آئے ہیں خبر دینے والے, انکار کرتے رہے میرا مکان نہیں جل سکتا, میرا مکان نہیں جل سکتا. میرے محترم دوست بزرگوں, ہم اسباب پر یقین رکھتے ہیں کہ میں دکان کو تالا لگا کے آیا ہوں, چوری نہیں ہو سکتی, فلانا انتظام کر کے آیا ہوں, نقصان نہیں ہو سکتا, فلانا انتظام کر کے آیا ہوں, دکان چل نہیں سکتی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ یقین کیے بیٹھے ہیں عمل پر. لوگوں نے جا کر دیکھا جو آگ محلے کو جلاتی ہوئی آ رہی تھی, گھروں کو جلاتی ہوئی آ رہی تھی, ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر آ کر رک گئی. اب آ کے معلوم کیا کہ اس یقین کے ساتھ انکار کی کیا وجہ. فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دعا سکھلائی ہے, فرمایا ہے صبح کو پڑھنے والا شام تک کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی, شام کو پڑھنے والا صبح تک اس کو کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. اس دعا کے یقین پر میں انکار کر رہا, اس دعا کے یقین پر کیا کر رہا تھا, اس دعا کے یقین پر انکار. میرے محترم دوست بزرگو, ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ ہماری کوششیں ہماری محنتیں اسباب کے اوپر لگ رہی ہیں, ہماری کوششیں دکان پر ہوتی ہیں اور ہم اللہ سے مانگتے ہیں دکان پر محنت کر کے, حالانکہ اللہ جل جلالہ و منوالو کے جتنے بھی وعدے ہیں جتنے بھی وعدے ہیں وہ سب کے سب اعمال پر ہیں. وہ سب کے سب کس پر ہیں؟ اعمال پر. کیسے کیسے وعدے اللہ جل جلالہ عم نوالہ اعمال پر فرما رہے ہیں. قرآن شریف میں ایک تقوی والا حکم ہے, ایک تقوی والا حکم. کیسے احکامات پر اللہ کے وعدے پورے ہوتے ہیں؟ ایک تقوی اختیار کر لو. قرآن شریف کہہ رہا ہے کہ احکامات پر اس حکم پر کیسے کیسے وعدے اللہ پورے کر کے دکھلائیں. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب, ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا, ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا. پانچ وعدے تو یہی کہ اللہ جل جلالہ عمن والو تقوی والوں کے ساتھ پورے کر رہا ہے. ایک حکم کے پورا کرنے پر کیسے بڑے بڑے وعدے اللہ پورے فرما. سب سے پہلا وعدہ ومن يتق الله يكفر عنه, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الله خوف دل کے اندر بٹھانے والے, اللہ جل جلالہ عمن والو کی ذات عالی کا یقین دل کے اندر اتارنے والے, اللہ کے ساتھ تنہائیوں میں ڈرنے والے, اللہ جل جلالہ عمن والو ہر مشکل سے ان کے لیے نکلنا آسان فرماتے ہیں, ہر مشکل سے نکلنا آسان فرماتے ہیں. اور اللہ جل جلالہ عمن والو ایسی جگہ سے رزق دے کر دکھلاتے ہیں جہاں سے رزق کے ملنے کا وہم اور گمان بھی نہ. ہر مشکل سے نکلنا آسان, ایسی جگہ سے اللہ رزق دے کر دکھلاتے ہیں جہاں سے رزق کے ملنے کا وہم اور گمان بھی نہ ہو. یہ آیت نازل ہوئی ان صحابی کے بارے میں جن کے بیٹے جو جیل کے اندر قید ہو گئے تھے. حیات اسامہ میں واقعہ لکھا ہوا ہے. حضرت عوف ابن مالک اشجعی رضی اللہ تعالیٰ, عوف ابن مالک اشجعی رضی اللہ تعالیٰ, ان کو کفار نے قید کر لیا, کفار کی قید میں سے حضرت عوف, ان کے والد مالک اشجعی ان کا لقب. روایت کے اندر آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف حاضر ہوا کرتے تھے آپ کی خدمت میں اور اپنے بیٹے کا حال سنایا کرتے. جیل کے اندر ہے, دشمنوں نے اس کو باندھا ہوا ہے, لوہے کی تانت سے باندھا ہوا ہے. روایت کے اندر آتا ہے لوہے کی تانت کا تذکرہ کہ جس کا توڑنا بھی ممکن نہیں, جس کا کاٹنا بھی ممکن نہیں, ایسی مضبوط لوہے کی تانت ہے جس سے بیٹے کو باندھا ہوا ہے. اپنا درد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا کرتے. آپ نے فرمایا کہ بیٹے سے کہو لا حول کے پڑھنے کا اہتمام کرے, لا حول کے پڑھنے کا اہتمام کرے. روایت کے اندر آتا ہے بیٹے تک پیغام پہنچ گیا کہ لا حول کے پڑھنے کا اہتمام. روایت کے اندر آتا ہے جیل کے اندر کوئی کھولنے والا نہیں, یہاں سے رہائی کی کوئی صورت نہیں, اور لا حول کے پڑھنے کا اہتمام شروع کیا. لا حول پڑھ رہے تھے, اس سانس کو کوئی کھولنے والا نہیں تھا, جس کو کوئی توڑنے والا نہیں تھا. اللہ جل جلالہ عمن والو کے حکم سے وہ لوہے کی سانس ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر گئے, ٹکڑے ٹکڑے ہو کر. یہ حضرت عوف ابن مالک اشجعی ہیں. جیل سے باہر نکلے, دیکھا تو جیلر کی اونٹنی کھڑی ہوئی, جیلر کی سواری کھڑی ہوئی,
اس پر سوار ہوئے آگے بڑھے, سارا میدان مویشیوں سے بھرا ہوا, سارا میدان جانوروں سے بھرا ہوا. اس زمانے کا بڑا قیمتی سرمایہ, بہت قیمتی چیز سمجھی جاتی تھی یہ مویشی. سارے مویشیوں کو اپنے ساتھ ہکایا اور مدینہ منورہ تشریف لایا. حید اسامہ میں لکھا ہوا ہے واقعہ. اسی طرح گھر آ کر گھر کے دروازے پر آواز دی, گھر کے دروازے پر دستک, گھر سے آواز آئی کون, کہ جی آپ کا بیٹا عوف گھر آ گیا ہے. کہ عوف کا گھر آنا ممکن نہیں ہے, وہ تو لوہے کی تانت میں بندھا ہوا ہے, کون اسے کھولے گا, کیسے عوف گھر آئے گا, عوف کا گھر آنا ممکن نہیں. روایت کے اندر آتا ہے دروازہ کھولا, عوف ابن مالک اشجعی رضی اللہ تعالیٰ یہ گھر کے سامنے کھڑے ہوئے, گھر کا سارا آنگن وہ مویشیوں سے جانوروں سے بھرا ہوا. روایت کے اندر آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے کرنے والے اللہ جل جلالہ عمنا والہ ہر تنگی سے نکلنا آسان فرمائیں گے اور ایسی جگہ سے مال دے کر دکھلائیں گے جہاں سے مال کے ملنے کا وہم اور گمان بھی ہے. جیل کے اندر بندے ہوئے, اپنی جان کی بندی ہوئی تھی, جان کا چھوٹنا بھی اور رہا ہونا بھی ممکن نہیں تھا. اللہ نے رہائی بھی دکھلائی اور اللہ جل جلالہ عمنا والہ نے ایسی جگہ سے مال دکھلایا جہاں سے جان کے ملنے کی بھی امید نہیں. یہ وعدے اللہ جل جلالہ وعمن والو احکامات پر پورے فرماتے ہیں. ایک جگہ فرمایا ہے ومن یتق اللہ یکفر عنہ سیئاتہ ویعظم لہ اجرا, تقوی اختیار کرنے والے اللہ جل جلالہ وعمن والو ان کو گناہوں سے بچا لیتے ہیں, ان کے گناہوں کو اللہ معاف فرما دیتے ہیں, اور تقوی اختیار کرنے والے اللہ جل جلالہ وعمن والو ان کے لیے اجر کو بڑھا دیتے ہیں. گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, اجر بڑھا دیا جاتا ہے, گناہ چھوٹ جاتے ہیں, اجر بڑھتا رہتا ہے. یہ تقوی پر اللہ جل جلالہ عمنا والہ کی طرف سے وعدہ پورا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ حیات السلام میں لکھا ہوا ہے, مشہور واقعہ مشہور روایت ہے. ایک نوجوان گھر سے نکل کر مسجد جایا کرتے تھے, گھر سے نکل کر مسجد جایا کرتے تھے. ایک نوجوان نماز پڑھنے کے لیے گھر سے قدم اٹھتا تھا اللہ کے لیے, اللہ کے گھر جانے کے لیے, ایک اجر کے لیے. اور روایت کے اندر آتا ہے مسجد اور گھر کے درمیان ایک عورت کا گھر پڑتا, وہ عورت ان کو اپنے گھر کی طرف بلایا کرتی, ان کا قدم اٹھ رہا ہے اجر کے لیے اور ثواب کے لیے, وہ عورت اپنی طرف بلایا کرتی تھی گناہ کے لیے. روایت کے اندر آتا ہے روزانہ عورت سے قدم بچا کر مسجد تشریف لے جایا کرتے تھے. ایک دن ایسا آیا کہ اس عورت کے بلانے پر عورت کے گھر کی طرف قدم اٹھا, عورت کے بلاوے پر عورت کے پیچھے پیچھے چل پڑے. روایت کے اندر آتا ہے عورت کے پیچھے چل رہے تھے, چلتے چلتے اللہ کا خیال آیا ہے, اللہ کا خیال. یہ ہوتا ہے تقوی, یہ ہوتے ہیں تقوی والے کہ گناہ کی طرف قدم اٹھ رہا ہے تو سب سے پہلا خیال اللہ کا آ رہا ہے, سب سے پہلا کہ اللہ کا خیال آ گیا کہ مجھے اللہ دیکھ رہے ہیں, میں قدم کدھر اٹھا رہا ہوں, کس طرف قدم اٹھا رہا ہوں, اس قدم کے اٹھنے کو اللہ دیکھ رہے ہیں. روایت کے اندر آتا ہے زبان پر قرآن شریف کی آیت آئی ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون, ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون. تقوی والے وہ لوگ ہیں کہ جب شیطان ان کے دلوں پر محنت کرتا ہے گناہ کے لیے, جب شیطان ان پر محنت کرتا ہے کسی گناہ کے لیے, اللہ جل جلالہ وعمنا والہ صحیح راہ ان کو دکھلا دے. یہ آیت پڑھی, روایت کے اندر آتا ہے یہ آیت پڑھی اور ایسا خوف اللہ کا, ایسا خوف دل پر کہ بے ہوش ہو کر گر گیا. عورت باہر نکلی بے ہوش, دیکھا ان کو اٹھا کر ان کے گھر پہنچا دیا. گھر جا کر گھر والوں نے ہوش میں لانے کی کوشش کی, ہوش میں آ گئے, ہوش میں آ کر پورا واقعہ سنایا, پھر قرآن شریف کی آیت دوبارہ تلاوت فرمائی, اور پھر روایت کے اندر آتا ہے دوسری مرتبہ یا تیسری مرتبہ اس آیت کو تلاوت کر کے انتقال فرمائی. یہ زندگی کا آخری وقت, اور اس زندگی کے آخری وقت میں اللہ جل جلالہ وعمنا والہ نے کیسا گناہ سے بچایا ہے اس تقوی پر, کیسا گناہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد. اب اس میں اس نوجوان کو نہ پا کر فرمایا کہ وہ نوجوان آیا کرتا تھا, اس کا کیا ہوا؟ لوگوں نے بتلایا کہ نوجوان کے ساتھ ایسا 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 واقعہ پیش آیا, اس کی تجہیز و تکفین کر دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی اطلاع نہیں ہوئی. آپ اس کی قبر پر تشریف لے گئے, قبر پر جا کر فرمایا کہ اللہ جل جلالہ وعمنا والہ کی ذات عالی کا ایسا خوف دل کے اندر رکھنے والے, ایسا خوف اس جوان کے دل کے اندر تھا, اللہ جل جلالہ وعمنا والہ ایسے لوگوں کو جنت میں دو باغ عطا فرماتے ہیں. دو باغ,
اور سورہ رحمان کی آیت تلاوت فرمائی، ولمن خاف مقام ربه جنتان، اللہ کا خوف دل کے اندر رکھنے والے، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا جن کے دلوں میں خوف ہو، ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے جنت کے دو باغات کے وعدے کیے ہوئے ہیں، ایسے لوگوں کو جنت میں دو باغ ملیں گے۔ روایت کے اندر آتا ہے امیر المومنین نے فرمایا اور قبر سے نوجوان کی آواز آئی کہ امیر المومنین اللہ نے مجھے وہ دونوں باغ دے دیے، مجھے وہ دونوں باغ مل چکے۔ نہیں بیل تو بج دیے ایمان والے اعمال پر، یہ وعدے اللہ جل جلالہ عمن والو کے ہاں ایسے یقینی طور پر پورے ہوتے ہیں۔ اور پھر اللہ فرما رہے ہیں ومن یتق اللہ یجعل له من امره یسرا، کہ اللہ جل جلالہ عمن والو کا خوف دل کے اندر پیدا کرنے والے ہر ہر چیز میں اللہ ان کے لیے آسانی فرمائے، ہر ہر چیز کے اندر، کاروبار کے اندر تقوی اختیار کریں اللہ جل جلالہ عمن والو کاروبار میں آسانیاں فرمائیں گے، تجارت کے اندر تقوی اختیار کیا تجارت میں آسانی ہو رہی ہے، زندگی کے گزارنے کے اندر معاملات میں تقوی اختیار کیا معاملات کو اللہ آسان فرما رہے ہیں، یہ مدینہ منورہ کا ماحول ہے۔ گھروں کے اندر تقوی ہے، تقوی حیات و صحابہ کے اندر واقعہ لکھا ہوا ہے کہ گھر کی بھوک چھپا رہے ہیں، گھر کی بھوک کہ میں پاپوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوں، میری پاپوں کی زندگی کسی باہر والے کو پتہ نہ چل جائے، اس کے لیے صحابی چولہا جلا کر نکلے ہیں، چولہا جلا کر، گھر کے اندر کھانے کی کوئی چیز نہیں تھی، یہاں معاشرے کی لائن میں دل کے اندر تقوی اختیار کیا ہے پڑوسی سے اپنی بھوک کو چھپانے کے لیے کہ کہیں سوال نہ ہو جائے، اس لیے چولہا جلا لیا تھا۔ اس تقوی پر اللہ جل جلالہ عمن والو نے روایت کے اندر آتا ہے گھر سے چولہا جلا کر نکلے، کھانے کی کوئی چیز گھر میں نہیں تھی، اللہ نے پورا چولہا وہ بکرے کے گوشت سے بھر کر نکلا، جہاں گھر کے اندر کوئی دانا نہیں، آٹے کی چکی جلائی، ایک آٹے کا دانا گھر میں موجود نہیں، اس چکی سے اللہ نے آٹا نکال کر دکھایا ہے۔ ہمارے فرماتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، تقوی اختیار کر رہے ہیں اپنی حکومت کے اندر، تقوی اختیار، حکومت کے باوجود اپنا کام اپنے ہاتھ سے کیا کرتے تھے، زرہ بنایا کرتے تھے، زرہ زرہ بنانے پر اللہ جل جلالہ عمن والو نے جب حکومت کی لائن میں تقوی اختیار کیا ان کے لیے لوہے کو موم کی طرح نرم بنا دیا، آٹے کی طرح بن گیا۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے کہ داؤد کے لیے ہم نے لوہے کو نرم بنا دیا، نرم لیکن کر دیا۔ اس لیے میرے محترم دوستوں، اللہ جل جلالہ عمن نوالہ کے خزانوں سے اعمال پر وعدے پورے ہوتے ہیں، اعمال پر۔ حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، انتہائی عمدہ بات، بڑی عمدہ بات، کہ ہمیں یہ اس بات کا یقین ہے دل کے اندر کہ اللہ کے خزانے بے شمار ہیں، اللہ جل جلالہ عمن نوالہ کے خزانے لامحدود ہیں، اللہ جل جلالہ عمن نوالہ کے خزانوں کا یقین دل میں ہے، مگر ان خزانوں سے فائدہ کیسے حاصل ہو۔ حضرت فرمایا کرتے تھے، عام انسان بطور عام انسان ہونے کے اللہ کے خزانوں سے فائدہ حاصل کرنا جانتا نہیں ہے، اللہ کے خزانوں سے فائدہ کیسے حاصل کیا جائے یہ انبیاء علیہ السلام سکھلاتے ہیں۔ یہ کون بتلاتا ہے؟ حضرت کے بیانات میں لکھا ہوا ہے، فرمایا کرتے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل جلالہ عمن والو کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں، جنتوں کو دیکھا، دوزخوں کو دیکھا، ملنے والی سزا دیکھی، ملنے والی جزا دیکھی جو آخرت میں ملنے والی ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین سے چڑھتے ہوئے احکامات دیکھے، آسمانوں سے اترتے ہوئے انعامات دیکھے، زمین سے اعمال کرتے ہوئے دیکھے، آسمان سے احکامات اترتے ہوئے دیکھے۔ فرمایا کرتے تھے، اللہ جل جلالہ عمن والہ کے غیبی نظام کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہے بطور نبی ہونے کے، ہم نے اور آپ نے نہیں، ہم نے اور آپ نے نہیں۔ فرمایا جو دیکھنے والا شخص ہوتا ہے یا جو دیکھ رہا ہوتا ہے اس کو بینا کہا جاتا ہے، اور جس کو نہیں دکھتا یا جس نے نہیں دیکھا اس کو نابینا کہا جاتا ہے۔ فرمایا کرتے تھے، اس بنا پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بینا ہے اور باقی ساری کی ساری انسانیت نابینا۔ اور میرے محترم دوست بزرگو، تھوڑی سی سمجھ رکھنے والا آدمی بھی اس بات کو جانتا ہے، ایک نابینا اندھے کی عافیت اس میں ہے کہ اپنے آپ کو آنکھوں والے کے حوالے کر، اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں، آنکھوں والے کے حوالے۔ ایک اندھا شخص، ایک نابینا شخص اپنے سفر پر نکلے بغیر رہبر کے، بغیر کسی رہبر کے اور بغیر کسی سہارے کے وہ منزل کو پہنچ نہیں سکتا۔ میرے محترم دوست بزرگو، قیامت تک آنے والی انسانیت بغیر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال کے خدا کی قسم کامیابی کی منزلوں کو پہنچ نہیں چاہیے۔ ایسی کامیابی، ایسی عزت،
ایسا وقار، ایسی ہیبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال میں، ایسی ہیبت کی ایسی کامیابی، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین بالکل فقیرانہ حلیے کے ساتھ، بالکل فقیرانہ حلیے کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال کو لے کر بڑے بڑے درباروں میں جاتے تھے، بڑے بڑے درباروں میں اللہ جل جلالہ عمن والو نے ایسی ہیبت اور ایسا نور ان اعمال میں رکھا تھا کہ بڑے بڑے بادشاہ ان سے مرعوب ہو جاتے. حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، آج امت نے اپنے سب سے بڑا نقصان امت نے آج اپنا کیا ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال کو چھوڑ کر کیا ہے. فرمایا کرتے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال دے کر اللہ جل جلالہ عمن والو نے اس امت محمدیہ کو شیر جیسا رعب عطا فرمایا تھا. فرد فرد کو شیر جیسا رعب، شیر کا رعب ہوتا ہے، شیر جنگل سے اتر کر آ گیا، اب کوئی گھر سے باہر نکلنے کو تیار نہیں ہے، ایک جان سینکڑوں جانوں کے ڈر کا سبب بنی ہوئی ہے، ایک پورا گاؤں گھر کے اندر بیٹھا ہوا کہ جی ہمارے گاؤں میں شیر آیا ہوا. ایسا رعب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال پر ایک ایک امتی کو ملا ہوا تھا، ایک ایک امتی کو. روایت کے اندر بڑی تفصیل سے لکھا ہوا ہے واقعہ، حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ریاض الصالحین، حیات الصحابہ، دونوں کتابوں کے اندر لکھا ہوا. حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ بادشاہ کے دربار کے اندر تشریف لے گئے، سب سے پہلے تو اپنے دل کا تاثر دکھلایا کہ ہمیں تمہارے ملک و مال کی کوئی حیثیت ہمارے دل کے اندر نہیں. کیا کریں، ایک روایت کے اندر ہے کہ سپاہیوں نے کہا کہ آپ اپنا گدھا اندر نہیں لا سکتے، یہاں ترکی گھوڑے چلتے ہیں. فرمایا کہ اگر ہمارا گدھا اندر جائے گا تو ہم اندر جائیں گے، ہمارے ہمیں تمہارے ملک میں جانے کا کوئی شوق نہیں. بادشاہ کے محل تک پہنچ گئے، سپاہیوں نے کہا اب محل کے اندر آپ کا گدھا نہیں جا سکتا، یہ آپ کا خطر، یہ محل کے اندر نہیں جا سکتا. فرمایا ہمیں تمہارا محل دیکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے، تمہارے بادشاہ نے بلایا ہے اس لیے ہم آئے ہیں، بات کرنے کے لیے بلایا ہے اس لیے ہم آئے ہیں، ہمارا گدھا جائے گا تو ہم جائیں گے. محل کے اندر لے کر چلے گئے، اس کے نرم قالین، ان پر گدھے کے پاؤں دھس رہے تھے، اپنے قالین چاک کرتے ہوئے بادشاہ کے تخت تک پہنچے، اپنے گدھے کو تخت کے پائے سے باندھا، ایک روایت میں آتا ہے لوہے کے بنے ہوئے تاروں سے باندھا، اور بادشاہ سے کہا تم بات کرنے کے لیے نیچے اترو گے یا مجھے اپنے تخت پر بٹھاؤ گے، کسی کو بات کرنے کے لیے بلایا ہے، یہ طریقہ بات کا نہیں ہے کہ تم اوپر بیٹھے ہوئے اور ہم نیچے بیٹھے. ہمارے سرمادے یہ دکھلانے کے لیے کہ تمہاری سلطنت، تمہاری حکومت، تمہاری وزارت، تمہارا دربار اور یہ سجے ہوئے سونے چاندی کی یہ چیزیں جو سونے چاندی سے سجی ہوئی ہیں، کوئی قدر اس کی ہمارے دل کے اندر، کوئی قدر ہمارے دل کے اندر. روایت کے اندر آتا ہے چند باتیں بادشاہ سے کہیں، یہ زمین پر تم بیٹھے ہوئے ہو، یہ زمین اب تمہاری نہیں ہے، اس زمین پر ہم قبضہ کر چکے ہیں. بادشاہ کے چہرے کا رنگ بدل گیا، خوف کی وجہ سے اس کے چہرے پر خوف کے اثرات نظر آنے لگے. وزیر کہنے لگے آپ ایک فقیر کی بات کا اثر لے رہے ہیں، ایک فقیر کی بات سے آپ متاثر ہو رہے ہیں. بادشاہ نے کہا یہ فقیر نہیں ہے، یہ میرے پیروں کے نیچے سے میری زمین نکال کر لے گیا ہے، میں تو یہ سوچ رہا ہوں جب تنہا اتنی جرأت اور ہمت والا ہے تو اس کا سارا لشکر کیسی ہمت والا، جب تنہا اتنی جرأت سے بات کرتا ہے تو یہ اپنے لشکر میں کیسی ہمت اور جرأت سے بات کرتا ہوگا، میں تو اس سوچ میں ہوں یہ میرے پیروں کے نیچے سے میری زمین نکال کر لے گی. ایسی عزت ان اعمال پر عطا فرمائی تھی، ایسی عزت اللہ جل جلالہ عمن والو نے. ظاہر حضرت فرما رہے تھے بڑی قیمتی بات کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو جو رعب اللہ جل جلالہ عمن والو نے دیا تھا وہ قیامت تک آنے والی امت کے لیے ہے، اگر وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اختیار کرے اور دعوت کے اس فریضے کو انجام دے. پھر حضرت فرمایا کرتے تھے کہ یہ شیر جیسا رعب مل گیا تھا مگر اعمال نبوی، اعمال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال امت نے چھوڑ کر اپنے آپ کو سرکس کا شیر بنا، اپنے آپ کو کیا بنا لیا، سرکس کا شیر. کہ سرکس کا شیر ایسا ہوتا ہے قریب بیٹھے ہوئے لوگوں میں بھی اس کا خوف دل کے اندر نہیں ہوتا، بچے بھی اس کا سرکس دیکھ رہے ہیں، بڑے بھی سرکس دیکھ رہے ہیں، اور سرکس دکھلانے والوں کے اشاروں پر یہ شیر چل رہا ہے کہ جہاں چاہتا ہے وہاں بٹھاتا ہے، جیسی چاہتا ہے اس سے آواز نکلواتا ہے. حضرت فرماتے ہیں آج پوری امت کا یہی حال ہے، جو دشمن چاہتا ہے وہ پہنا رہا ہے، جو دشمن چاہتا ہے وہ کھلا رہا ہے، جس حال حلیے میں مسلمانوں کو دیکھنا چاہتا ہے اس حال حلیے میں دشمن دیکھ رہا ہے، اور سارا عالم ایک شیر کی طرح مسلمان کا تماشا دیکھ رہا ہے.
ایسی محبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال سے تھی، ایسی محبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقوں سے تھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقوں کو اتنا چن چن کر عمل کیا کرتے تھے کہ اتباع سنت کی وجہ سے ان کو دیوانہ کہا جاتا، دیوانہ کہا جانے لگا، دیوانہ، کسی کو دیوانگی کی محبت کسی کے طریقوں سے ہو جائے، ایسی محبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقوں سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو، روایت کے اندر آتا ہے، ترجمان السنہ ایک حدیث شریف کی بڑی عمدہ کتاب ہے، اس کے اندر لکھا ہوا ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جگہ دعوت تشریف لے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے اندر لوکی کو چن چن کر کھا رہے تھے، بہت شوق سے کھا رہے تھے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو دیکھ رہے تھے، روایت کے اندر آتا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھاتے ہوئے دیکھا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محبوب کھانا لوکی بن گیا، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاص قسم کا چمڑے کا چپل پہنا کرتے تھے جس پر کوئی بال نہیں ہوا کرتا تھا، لوگ ان سے پوچھتے تھے کہ آپ ایسا خاص قسم کا چمڑے کا چپل کیوں پہنتے ہیں، فرمایا کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا چپل پہنے ہوئے دیکھا، بس میں نے بھی ایسا ہی چپل اختیار کر لیا، جیسا میرا نبی کا کھانا ویسا میرا کھانا، جیسا میرے نبی کا پہننا ویسا ہی میرا پہننا۔ میرے محترم دوست بزرگو، جس طریقے کو اللہ جل جلالہ عم نوالہ بہترین طریقہ کہہ رہے ہوں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، اس سے بہتر دنیا میں اور کوئی طریقہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمارے حضرت فرماتے ہیں دین کے اوپر جان اور مال نہ لگنے کی وجہ سے آج مسلمان کے دلوں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقوں کی فطری محبت دل سے نکل گئی، چونکہ جس چیز پر انسان کا جان اور مال لگتا ہے اس کی فطری محبت دل کے اندر ہوتی ہے، پھر موسم سے متاثر نہیں ہوتا، پھر ماحول سے متاثر نہیں ہوتا، پھر کسی بادشاہ کے دربار میں ہو یا کسی فقیر کے جھونپڑے میں بیٹھا ہوا ہو، اگر دل کے اندر کسی محبت ہو تو یہ ماحول اس کو متاثر نہیں کرتا۔ یہ حال تھا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا۔ آج مسلمان یہ سوچتا ہے کہ فلانے ماحول کے اندر فلانا ماحول سنت کا ماحول نہیں ہے، فلانا ماحول ٹوپی کا ماحول نہیں ہے، یہ امامے کا ماحول نہیں ہے، یہ داڑھی کے رکھنے کا ماحول نہیں ہے، یہ شرعی لباس کا ماحول نہیں ہے، ماحول کو دیکھ کر سنتوں پر عمل کرنے والے۔ ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ ماحول کو دیکھ کر سنت پر عمل کر لیا اور ماحول نہ ہوا تو سنت کو چھوڑ دیا، یہ سنت کے زندہ کرنے والے نہیں بلکہ سنتوں کے مٹانے والے۔ کہ سنتوں کے زندہ کرنے والے کون تھے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین۔ حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رؤساء کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں، وزراء کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں، ایک لقمہ گر گیا دسترخوان پر، اس لقمے کو اٹھا کر کھانے لگے، دیکھنے والے کہنے لگے کہ آپ گرا ہوا لقمہ اٹھا رہے ہیں، گرا ہوا لقمہ اٹھا رہے ہیں، یہ لوگ رؤساء اور یہ وزراء، یہ لوگ کیا کہیں گے کہ گرا ہوا لقمہ اٹھا کر کھا رہے ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، اترک سنت حبیبی لہؤلاء الحمقاء، کیا میں اپنے محبوب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے طریقے کو چھوڑ دوں ان بے عقل لوگوں کی وجہ سے؟ کیا میں ان بے عقل لوگوں کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑ دوں، جن کے طریقے کو اللہ نے پسند کیا ہو، جن کے طریقے کی اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے قرآن میں تعریف کی ہو؟ میرے محترم دوست بزرگو، آج امت اغیار کے طریقوں کو اختیار کیے ہوئے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑ دوں۔ بس امت کی ناکامی کا اور امت کے دبے ہوئے ہونے کا سب سے بڑا سبب یہی ہے، سب سے بڑا سبب، ورنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جن کے ذریعے اللہ نے اسلام کو عزت دی ہے، اسلام کو عزت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی ہے کہ ابو جہل یا عمر بن الخطاب، دونوں کے نام عمر تھے، اس کا نام بھی عمر تھا، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا میں کہ دونوں میں سے ایک کے ذریعے اللہ اسلام کو قوت عزت عطا فرما دے، عمر بن الخطاب کے حق میں اللہ جل جلالہ عمن والوں نے دعا قبول فرمائی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام لانا سارے مسلمانوں کے لیے عزت، سارے مسلمانوں کے لیے عزت، جس دن سے اسلام لائے اس دن سے مکے میں مسلمان سر اٹھا کر رہنے لگے، اس دن سے کھل کر دعوت دینے لگے، یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام سارے مسلمانوں کے لیے عزت تھا۔
اور آپ کی خلافت سارے مسلمانوں کے لیے رحمت, جن کے ذریعے اللہ جل جلالہ عمن والو نے اسلام کو عزت عطا فرمائی ہو, وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو کیسا فائدہ سکھا رہے. روایت کے اندر آتا ہے جب بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے تشریف لے گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہاں کے بادشاہ نے کہہ دیا کہ بلا کر لے آؤ اپنے امیر المومنین کو, سارا بیت المقدس تمہارے امیر المومنین کے حوالے. اب سارے شام کے لوگ, سارے بیت المقدس کے رہنے والے لوگ اس انتظار میں تھے کہ اب آئیں گے آدھی دنیا پر حکومت کرنے والے عمر بن الخطاب, 22 لاکھ مربع میل پر جن کی حکومت ہو, کیسا بادشاہ ہوگا, کیسا بادشاہ ہوگا, کیا ان کے پہننے ہوں گے, کیا ان کے اوڑھنے ہوں گے, کیا ان کا چلنا پھرنا ہوگا, کیا ان کا قافلہ ہوگا. اب آئیں گے سارے شام والے انتظار کے اندر کہ ہم دیکھیں گے کیسے ہیں حضرت عمر بن الخطاب. روایت کے اندر آتا ہے مدینہ منورہ سے چلے, تھوڑا سا ستو اپنے ساتھ رکھا, تھوڑا سا سامان اور توشہ اپنے ساتھ رکھا, ایک ہی سواری حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں, ان کے ساتھ ان کے غلام بھی ہیں, ایک ایک منزل متعین کی ہوئی ہیں کہ ایک منزل تم بیٹھ جانا امیر المومنین پیدل چلیں گے, ایک منزل امیر المومنین بیٹھیں گے اور غلام جو ہے پیدل چلے گا. اللہ کی شان, جب بیت المقدس پہنچے تو امیر المومنین کی پیدل کی باری اور غلام سواری پر بیٹھے. کیا منظر دیکھا ہوگا اہل شام نے, یہ ہے 22 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والے عمر بن الخطاب جو پیدل چل کر آ رہے ہیں اتنی بڑی فتح حاصل کرنے کے لیے, اور غلام کو سواری پر بٹھایا ہوا ہے, کپڑے پیون سے بھرے ہوئے ہیں. یہاں کے لوگوں نے کہا کہ امیر المومنین جو یہاں لوگ تھے موجود, انہوں نے کہا کہ شام کا علاقہ ہے, یہاں کے لوگ بہت ٹھاٹ اور باٹ میں رہنا پسند کرتے ہیں, آپ کوئی اچھا لباس پہن لیجیے. آپ کیا پہن لیجیے؟ آپ کوئی اچھا لباس پہن لیجئے, یہاں کے لوگ بہت ٹھاٹ اور باٹ میں رہنا پسند کرتے ہیں, یہ شام کا علاقہ ہے, شام کے لوگ ہیں. حضرت امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ جل جلالہ عمن والہ نے ہمیں اسلام کے طریقوں کے ذریعے عزت دی ہے, اگر ہم نے اسلامی طریقوں کو چھوڑ دیا اللہ ہمیں ذلیل کر کے دکھلائے, اگر ہم نے اسلامی طریقوں کو توڑ دیا تو اللہ ہمیں ذلیل کر کے. حضرت علی فرمایا کرتے تھے آج مسلمان یہ چاہتا ہے کہ حکومت ہاتھ آ جائے اسلام پھیل جائے گا, مال ہاتھ آ جائے اسلام پھیل جائے گا, اور حکومت ہاتھ آ جائے تجارت ہاتھ لگ جائے تو اسلام پھیل جائے گا. حضرت فرمایا کرتے تھے یہ اسلام نہ کبھی ملک و مال کے ذریعے پھیلا ہے اور نہ قیامت تک کبھی ملک و مال کے ذریعے پھیلے گا, نہ کبھی ملک و مال کے ذریعے پھیلا ہے اور نہ کبھی قیامت تک ملک و مال کے ذریعے پھیلے گا. جب بھی اسلام پھیلا ہے اسلام کی خاطر قربانیوں کی خاطر پھیلا. بڑی عمدہ بات نے فرمایا کرتے تھے کہ اگر دین کی خاطر قربانیاں دی جاتی رہیں, اگر دین کی خاطر جان اور مال لگایا جاتا رہا, اللہ جل جلالہ عمن والہ اس دین کو دشمن کے گھیروں میں بھی ترقی عطا فرمائیں گے, چاروں طرف دشمن ہوں تب بھی دین ترقی کرے گا, اور اگر دین کی خاطر جان اور مال کا لگانا امت نے چھوڑ دیا تو مسلمان حکومتوں کے ہونے کے باوجود ملکوں کے اندر دین مٹ کر ختم ہو جائے. بڑی قیمتی بات, یہ مکہ مکرمہ کی زندگی ہے جہاں چاروں طرف دشمن تیار ہیں, یہاں اذان کھل کر نہیں دی جا سکتی, یہاں نماز کھل کر نہیں پڑھی جا سکتی, قرآن شریف کو بآواز بلند نہیں پڑھا جا سکتا, کلمے کے پڑھنے پر کفار تکلیف پہنچاتے ہیں. یہ مکہ مکرمہ ہے مگر گھر گھر گلی گلی قربانی دی جا رہی ہے. اللہ جل جلالہ عمن والہ نے سارے عالم کی ہدایت کی بنیاد بنا دیا اس مکہ مکرمہ, دشمن کے گھیروں کے باوجود دین نے یہاں سے ترقی کر کے دکھلایا, اور آج ہماری جان اور مال کا لگنا دین پر چھوٹ گیا, اسلامی حکومتوں کے باوجود ممالک کے اندر دین نظر نہیں آتا. اس لیے میرے محترم دوست بزرگو, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والا نظام تعلیم, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والا نظام دعوت, حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ قیامت تک آنے والی انسانیت کی ہدایت کے یقینی اسباب ہیں وہ اعمال, جو اعمال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو دے کر گئے. قیامت تک آنے والی انسانیت کی ہدایت کے یقینی اسباب ہیں, یقینی اسباب وہ اعمال, جو اعمال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو دے کر گئے. حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور ملفوظ ہے, فرمایا کرتے تھے کہ مسنون دعائیں یاد کیا کرو, مسنون دعاؤں نے قبولیت کے راستوں کو دیکھا ہوا ہے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں بڑی عمدہ بات, جس طرح مسنون دعاؤں نے قبولیت کے راستوں کو دیکھا ہوا ہے, اس طرح مسنون طریقہ محنت نے ہدایت کے راستوں کو دیکھا ہوا ہے.
کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارے عالم کے فرد فرد کی ہدایت کے لیے بھیجے گئے ہیں, ان کے طریقے سے بڑھ کر کیا طریقہ ہو سکتا ہے دین کی محنت. اللہ جل جلالہ عمن والہ قرآن میں فرما رہے ہیں, اللہ جل جلالہ عمن والہ قرآن میں فرما رہے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے طریقوں کے اندر اللہ جل جلالہ عمن والہ نے ہدایت کو رکھا ہوا ہے. ان تطیعوہ تہتدوا وما علی الرسول الا البلاغ المبین, نبی کی اتباع کر لو, نبی کی اطاعت کر لو, تم ہدایت پا جاؤ. اللہ فرما رہے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم, تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر لو اور نبی سے محبت کر لو, یہ نبی کی اطاعت اور نبی کی محبت تمہیں اللہ کا محبوب بناتے ہیں. ہمارے رسول فرماتے ہیں ایسی جاذبیت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں میں ہدایت کی ہے, ایسی جاذبیت کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف کے دن کی تکالیف کے بعد واپس تشریف لا رہے تھے, بڑی تکلیف طائف کے دن گزاری, احد کا دن بڑی تکلیف کا دن ہے, احد کا دن دیکھ کر صحابہ نے پوچھا کہ آپ کو احد سے بھی زیادہ کوئی تکلیف کا دن گزرا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں, احد سے زیادہ تکلیف کا دن وہ طائف کا دن تھا. طائف کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ امید لے کر نکلے تھے اور یہ تمنا لے کر نکلے تھے کہ یہ سردار بات مان, سرداروں کو دعوت دی جائے گی, انہوں نے اگر بات کو مان لیا تو دین کے کام کی بنیاد پڑ جائے گی. ایک تمنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر گئے اور اس تمنا کے جواب میں بڑی تکالیف ہمارے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی ہے. آپ غمگین ہو گئے, آپ بیٹھ رہے تھے اور یہ شقی اور بدبخت لوگ آپ کو اٹھا کر چلا رہے تھے, پھر پتھر مار رہے تھے, بڑا تکلیف کا دن یہ طائف کا دن. ان ساری تکالیف کو اٹھا کر جب عتبہ ابن ربیعہ کے باغ میں آ کر بیٹھے تو عتبہ دل کے اندر دشمنی تو رکھتا تھا مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تکالیف کو دیکھ کر دل نرما گیا, ان تکالیف کو دیکھ کر دل نرما گیا. اپنے غلام کو انگوروں کا خوشہ دے کر بھیجا عباس کو کہ جاؤ یہ انگور پیش کرو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. روایت کے اندر آتا ہے عداس یہ انگور لے کر آئے, دیکھیے کیسی جاذبیت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں, آپ کے طریقوں میں کیسی ہدایت کا نور چھپا ہوا ہے, کیسی ہدایت بسی ہوئی ہے طریقے طریقے کے اندر. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انگور کھاتے ہوئے بسم اللہ کہی, انگور کھاتے ہوئے بسم اللہ کا کہنا اتنا پسند آیا عداس کو, اتنا پسند کہ اسلام میں داخل ہونے کا یہ ذریعہ بن گئی, اتنا پسند آیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بسم اللہ کہنا کہ اس بسم اللہ کے کہنے کو دیکھتے ہوئے اسلام میں داخل ہو. میرے محترم دوستو ہمارے عزیز فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت عادات ایسی جاذبیت والی ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر آج امت دعوت میں اتباع کر لے تو کتنی ہدایت امت کے اندر عام ہو جائے, کتنی ہدایت امت کے اندر عام. اگر امت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر لے دعوت کی محنت کے اندر, دین کے پھیلانے کی محنت کے اندر, ایک محنت کے ذریعے ماحول قائم کیا گیا. میرے محترم دوست بزرگوں محنت کے ذریعے مدینہ منورہ کو ایک نمونہ بنایا تھا, نمونہ بہت سمجھنے کی بات, مدینہ منورہ کو کیا بنایا, ایک بہترین نمونہ بنا تھا مدینہ منورہ, بہترین نمونہ یہ مدینہ منورہ ہے. جس کو قرآنی زندگی دیکھنی ہے مدینہ منورہ آ کر دیکھ لے. یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نظام تربیت قائم کیا ہے, ایک نظام قائم کیا ہے جو 100% مدینہ کے اندر دین کو زندہ کیا. جس کو قرآنی معاشرہ دیکھنا ہو مدینہ کے گھر دیکھ لے, جس کو قرآنی معاملات دیکھنے ہو مدینہ والوں سے معاملہ کر کر دیکھو اگر تمہیں قرآن سمجھنا ہو, جس کو قرآنی اخلاق دیکھنے ہو مدینہ منورہ کے اخلاق دیکھ لو, مدینہ والوں کے اخلاق دیکھ لو, جس کو قرآنی عبادات دیکھنی ہو مدینہ منورہ کی مسجد دیکھ لو. ایسا مدینہ منورہ بنایا گیا تھا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے زمانے میں. تو نکلے گا بچہ, ان کا معاشرہ ایسا, ان کے گھر کے اخلاق ایسے, ان کے گھروں کی زندگیاں ایسی کہ آنے والے ان کی زندگی دیکھا کرتے تھے, ان کی زندگی دیکھ کر اسلام کو قبول کر لیا کرتے تھے کہ دشمن جو دشمنی لے کر آیا تھا ان کو قید کر لیا, ان قیدیوں کو نرم روٹی گھر والے کھلا رہے ہیں اور خود بھوکے بھی رہ رہے ہیں اور روٹی تب کھا رہے ہیں, مہمانوں کے لیے چولہے بجھائے جا رہے ہیں اور جو ہے روشنی بجھائی جا رہی ہے میزبان کے کھانے کے لیے کھانا بولے. ایسا معاشرہ مدینے والوں نے پیش کیا ہے, ایسے معاملات پیش کیے ہیں, ایسے معاملات
کہ ان کے معاملات کو دیکھ کر آنے والے اسلام کو قبول کر لیا کرتے تھے. اسلام کا تعارف ان کے دلوں کے اندر اترتا تھا جب مدینہ منورہ والوں سے معاملہ پیش آتا. ہمارے حضرت جائے گا محنت کے چھوٹنے پر آج مسلمان معاملات کے اعتبار سے اتنا پیچھے ہٹ گیا ہے, اتنا پیچھے کہ اگر کوئی اس سے معاملہ کر لے تو وہ معاملہ کرنے والا اسلام سے دور ہو جاتا. اور صحابہ کا یہ حال تھا, ایسے معاملات تھے کہ ان کے ساتھ کسی کا معاملہ پیش آ جائے تو وہ اسلام کو سمجھ جایا کرتے تھے کہ کیا اسلام. روایت کے اندر آتا ہے, مشہور روایت, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ, ان کی ایک زرہ تھی, زرہ لوہے کا لباس ہوتا ہے, جنگی لباس, جس کو زرہ کہتے ہیں, ایک زرہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی تھی اور وہ زرہ ان سے کھو گئی. اس زرہ کو کسی یہودی کے ہاتھ میں دے اور فرمایا کہ یہ زرہ میری ہے. یہودی نے کہا نہیں یہ زرہ تو میری ہے. فرمایا کہ نہیں یہ زرہ میری ہے. یہودی نے کہا جی نہیں یہ زرہ تو میری ہے. کہا کہ چلو عدالت میں قاضی کے پاس, قاضی جس کے بارے میں فیصلہ کریں گے یہ زرہ اس کی ہو جائے گی. روایت کے اندر آتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے عدالت میں تشریف لائے. یہ عدالت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بنائی ہوئی, یہ قاضی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعین کردہ, یہاں کے اصول اور قوانین اور یہ شرعی احکامات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بنائے نہیں. اب یہودی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دونوں عدالت میں داخل ہوئے. قاضی جو تھے, قاضی کھڑے ہو گئے دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ تشریف لائیے. کیسے تشریف لانا ہوا, کیا خدمت آپ کی جا سکتی ہے؟ روایت کے اندر آتا ہے اپنی جگہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بٹھایا اور خود سامنے جا کر بیٹھ گئے. یہ سارا منظر یہودی دیکھ رہا کہ جج کہاں بیٹھے ہوئے ہیں, جہاں میرے مقابل کو بیٹھا ہوا ہونا تھا وہاں بیٹھے ہوئے ہیں جج. اب کیا میرے بارے میں یہ عدالت فیصلہ کرے گی؟ روایت کے اندر آتا ہے یہاں عدالت میں بحث شروع ہوئی کہ کیا معاملہ ہے, کیا مسئلہ ہے, کہ جی یہ زرہ میری ہے اور یہودی نے اس پر قبضہ کیا ہوا ہے. قاضی نے کہا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ زرہ یہودی کے پاس ہے, آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے, آپ کے پاس گواہ ہونا چاہیے, قبضہ یہودی کے پاس ہے, آپ گواہ لا دیجیے. روایت کے اندر آتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا بڑی بات کہ میرے بیٹے حسنین گواہی دیں گے. حسنین جنت کے جوانوں کے سردار حضرت حسنین, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں کھیلنے والے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے لاڈلے, کہ میرے بیٹے حسنین گواہی دیں گے, اس سے مضبوط اور کون گواہ ہو؟ قاضی نے کہا کہ جی بیٹے کی گواہی باپ کے حق میں قبول نہیں ہے, یہ اسلام کا قانون ہے کہ بیٹے کی گواہی باپ کے حق میں قبول نہیں. آپ کے پاس کوئی اور گواہ ہے؟ کہ جی میرے پاس گواہ ہے, میرا غلام بھی یہ بات جانتا ہے کہ زرہ میری ہے, میرا غلام گواہی دے گا. قاضی نے کہا کہ جی غلام کی گواہی آقا کے حق میں قبول نہیں ہوتی, آپ کے پاس کوئی اور گواہ ہو تو آپ دیں. روایت کے اندر آتا ہے علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے پاس کوئی اور گواہ نہیں ہے. قاضی نے فیصلہ کیا کہ یہ زرہ یہودی کے حق میں اس زرہ کا فیصلہ ہوتا ہے, آج سے اس زرہ کا مالک یہودی ہے. یہودی یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا, جیسے ہی یہودی کے حق میں فیصلہ ہوا فوراً کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. یہ ہے اسلام کہ ان کی بنائی ہوئی عدالت, ان کا متعین کردہ جج اور ان کے بنائے ہوئے احکامات اور فیصلے اور انہی کے خلاف فیصلے کر رہے ہیں. میرے محترم دوست بزرگو, یہ معاملات قرآنی معاملات پیش کیے ہیں, ان معاملات نے اسلام کا تعارف کروایا ہے. آج کا مسلمان آ کر مسلمان سے معاملہ کرتا ہے کہ جی میرا ایک مسلمان سے معاملہ ہوا تھا, میں نے اس سے زیادہ دھوکے باز کسی کو نہیں دیکھا, میں نے اس سے زیادہ جھوٹ بولنے والا کسی کو نہیں دیکھا. آج کا مسلمان, آج کا غیر آ کر مسلمان کو دیکھتا ہے تو کچھ اور نظر آتا ہے, قرآن شریف اٹھا کر پڑھتا ہے تو کچھ اور نظر آتا ہے. ایسا ماحول حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کا بنایا تھا. ہمارے حضرت فرماتے ہیں بڑی عمدہ بات کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے زمانے میں مدینہ منورہ میں آنے والے قرآن اور حدیث کو سمجھنے کے لیے کوئی کتاب کا کوئی رسالہ چھپا ہوا نہیں تھا جو قرآن کے مفہوم کو یا اسلام کو سمجھا رہا ہو, بلکہ صحابہ اکرام کی زندگی تھی جس زندگی کو دیکھ کر وہ قرآن کو سمجھ لیا کرتے تھے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ان کا بڑا مقام تھا, خندق ان کے مشورے پر کھودی گئی تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کبھی ہوا کرتے تھے تو بیٹھ جاتے تھے, کبھی کبھی ایسا موقع بھی آتا تھا کہ صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تنہائی میں بات کر رہے ہوتے تھے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ
بڑی عمر پائی, مشہور صاحب. روایت کے اندر آتا ہے ان کے پاس ان کے ایک دوست آئے, آ کر کہنے لگے, سلمان ہم نے سنا ہے کہ تمہارے نبی پر کوئی آسمانی کتاب نازل ہوئی ہے, ذرا وہ ہمیں آسمانی کتاب دکھلاؤ, آسمانی کتاب. روایت کے اندر آتا ہے سامنے سے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لا رہے تھے, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم آسمانی کتاب قرآن دیکھنے کے لیے آئے ہو, آتے ہوئے شخص کو ابو درداء کو دیکھ لو, گویا کہ ابو درداء یہی قرآن ہے, یہی اللہ کی کتاب قرآن ہے, کہ جس قرآن کو تم دیکھنے کے لیے آئے تھے اس آتے ہوئے شخص کو دیکھ لو, گویا کہ یہ ابو درداء یہی اللہ کی کتاب قرآن ہے. ان کا کھانا پینا, ان کا اٹھنا بیٹھنا, ان کی خرید و فروخت, ان کی زندگی, ان کے اخلاق, ان کے معاملات, ان کا معاشرہ ایسا قرآن کے مطابق بن گیا تھا کہ جو قرآن دیکھنے کے لیے آئے ان کو صحابی دکھلا دیا. میرے محترم دوست بزرگو, یہ ماحول مدینہ منورہ کا. غور کرنے والی بات یہ ہے کہ یہ کن اعمال سے ماحول بنا, یہ ماحول کن اعمال کے ذریعے بنا. حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے بڑی عمدہ بات کہ مدینہ منورہ کا 100% دینی ماحول, 100% مدینہ منورہ کا دینی ماحول وہ مسجد کے اعمال سے بنا ہوا تھا. وہ کس سے بنا تھا؟ اعمال مسجد کے ذریعے مدینہ منورہ کا ماحول. حضرت فرمایا کرتے تھے اگر تم اپنے محلوں کے اندر مدینہ منورہ والا ماحول چاہتے ہو تو اپنی مسجدوں کو مسجد نبوی کے معمول پر لے آؤ. مدینہ کا ماحول مسجد کے معمول سے تھا, اپنے محلوں میں مدینہ والا ماحول چاہتے ہو تو اپنی مسجدوں کو مسجد نبوی کے معمول پر لے کر آتے. کہ کیا معمول ہے مسجد نبوی کا؟ کہ مسجد نبوی کا معمول یہ ہے کہ مسجد نبوی 24 گھنٹے آباد رہتی ہے. مسجد نبوی کا معمول یہ ہے کہ یہاں آدھے دن دینے والے صحابہ موجود ہیں, یہاں آدھی رات دینے والے صحابہ موجود ہیں, یہاں 24 گھنٹے مسجد میں گزارنے والے بھی موجود ہیں. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ کون ہے؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ مسجد میں لیٹے ہوئے ہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, آقا فرمایا ابو ذر تم مسجد میں لیٹے ہوئے ہو, میں تمہیں مسجد میں لیٹا ہوا دیکھ رہا ہوں. عرض کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جی میرا مسجد کے علاوہ کوئی گھر ہی نہیں ہے, میں نے مسجد کو ہی اپنا گھر بنایا, میں نے مسجد کو کیا کیا ہوا ہے, مسجد کو اپنا گھر بنایا ہوا, یہ 24 گھنٹے مسجد کو آباد کرنے والے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت کے بیانات میں لکھا ہوا ہے مہاجر ہے مہاجر, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک انصاری صحابی کے ساتھ جوڑی بنائی ہوئی ہے, تم اپنا آدھا وقت مسجد کو دینا, آدھا وقت بازار کو دینا, میں اپنا آدھا وقت مسجد کو دوں گا, آدھا وقت بازار کو دوں گا, جو تم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھو گے وہ مجھے سکھلا دینا, اور جو میں سیکھوں گا وہ تمہیں سکھلا دینا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انصاری کے ساتھ جوڑی بنی ہوئی ہے, آدھا آدھا وقت مسجد میں دینے کے لیے, یہ مدینہ منورہ کا معمول ہے مسجد نبوی. روایت کے اندر آتا ہے حیات الصحابہ میں روایت لکھی ہوئی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جوان تھے اور ہم اپنی راتیں مسجد میں گزارا کرتے تھے, رات کو مسجد نبوی آباد. ہمارے یہاں سنا رہے تھے کہ یہ رات کو ہونے والی اذان, یہ ایک جو گھروں پر وقت گزار رہے ہیں وہ مسجد آ جائیں, اور جو مسجد میں ہیں وہ اپنے گھروں کو چلے جائیں اور اپنی ضرورتیں پوری کر لیں, یہ اذان ایک اعلان تھا. آج بھی مسجد نبوی میں اذان ہوتی ہے, تہجد کی اذان. یہ تہجد کی اذان کیا تھی؟ کہ جو گھروں کے اندر وقت گزار رہے آرام کر رہے تھے اب وہ مسجد کو چلے آئیں, اور جو مسجد میں اعمال قائم کر رہے تھے اب یہ گھر کو چلے جائیں. یہ ایک جیسا کمپنیوں کے اندر شفٹ ہوتی ہے نا, رات کی شفٹ, رات کی شفٹ کے اندر سائرن بجتا ہے اعلان کہ شفٹ بدلنے کا وقت ہو گیا, اب تک مزدوری کرنے والے اب یہ جا کر آرام کریں گے, اور جو آرام کر رہے تھے یہ آ کر اس کمپنی کارخانے کا کام سنبھالیں گے. ایسے اعلان ہوا کرتا تھا یہ اذان کہ گھروں کو آرام کرنے والے مسجد آ جائیں, اور مسجد میں مسجد کو آباد کرنے والے اب گھروں کو جا کر آرام کر. میرے محترم دوست بزرگو, حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے 24 گھنٹے کارخانے آباد رہتے ہیں, ان کارخانوں سے سامان بن کر نکلتا ہے, ساری دنیا والوں کی ضرورت کو پورا کرتا ہے. فرمایا کرتے تھے یہ مسجد ہمارے دینی کارخانے ہیں, دینی کارخانے, یہ 24 گھنٹے آباد ہو جائیں تو کوئی گھر دین سے خالی نہیں رہے, تو کوئی گھر دین سے خالی نہیں رہے.
कोई घर ऐसा नहीं जहाँ कारखाने से बना हुआ सामान न पहुँचा हो। चौबीस घंटे कारखाने आबाद, इनसे मुलाजमतें मिल रही, इनसे घर का सामान पूरा हो रहा, इनके जरिए घर की जरूरतें पूरी हो रही हैं। हमारी मस्जिदें आबाद होंगी, 100% दीनी जरूरत हमारे महलों के घर घर की पूरी होगी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत तक आने वाली इंसानियत और उम्मत के लिए मस्जिद को तरबियत गाह बनाया है। मस्जिद को तरबियत के अंदर मालूम होता है उम्मत के लिए हजूर ने तरबियत गाह मस्जिद को बनाया। वक्त सकीफ ये ताइफ के रहने वाले लोग बड़े सख्त दिल लोग हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी सख्ती को जानते हैं। आपने ताइफ में बड़ी तकलीफ उठाई है। जब ये वफ्द सकीफ मदीने मुनव्वरा पहुंचे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके खेमे को मस्जिद में लगवाया और रिवायत के अंदर सराहत इस बात की ताकि इनके दिल इस्लाम के लिए नरम हो जाए, इसलिए खेमा मस्जिद में लगा, ताकि दिल क्या हो जाए, इस्लाम के लिए नरम हो जाए, इसलिए मस्जिद के अंदर खेमा लगवाया। और रिवायत के अंदर आता है बड़े सख्त दिल लोग, इस्लाम तो कबूल है मगर हम नमाज नहीं पढ़ेंगे, नमाज तो कबूल है मगर हम रोजा नहीं रखेंगे। रिवायत के अंदर आता है मस्जिद के अंदर खेमा लगवाया, मस्जिद के अंदर इनका वक्त गुजरा। ये रमजान में आए थे और रमजान में इनकार कर रहे थे कि हम रोजा नहीं रखेंगे। ये मस्जिद का माहौल था कि यहाँ कुछ वक्त गुजरा, कुछ अरसा गुजरा, इसी रमजान के रोजे भी अल्हम्दुलिल्लाह रखने शुरू कर। ये मस्जिद का माहौल है जो दिलों पर असर करता है। सुमामा इब्ने उसाल अपने इलाके के सरदार हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कैद करके लाए गए हैं। आपने फरमाया सुमामा इस्लाम कबूल कर लो, क्या जी नहीं इस्लाम कबूल नहीं करूंगा। सुमामा इस्लाम कबूल कर लो, क्या जी नहीं इस्लाम कबूल नहीं करूंगा। फरमाया ले जाकर मस्जिद के सुतून से बांध लो। हमारे हजरत फरमाते हैं ये मस्जिद कोई जेल खाना नहीं है, ये मस्जिद कोई कैद खाना नहीं, ये मस्जिद के सुतून से बंधवाया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में रखकर दिल को बदलना चाहते थे, दिल को नरम करवाना चाहते थे इस्लाम। एक दिन मस्जिद में बने रहे पूरा दिन। रिवायत के अंदर आता है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन गुजरने के बाद तशरीफ लाए, फिर फरमाया कि सुमामा इस्लाम कबूल कर लो, इनकार कर दिया, मना कर दिया। एक दिन और गुजरा, फिर अगले दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, फिर फरमाया सुमामा इस्लाम कबूल कर लो। इन तब्दुल तब्दुल ज़ादमिन व इंतुनिम अला शाकिरिन, ये जवाब दिया करते थे हर मरतबा कि अगर कत्ल कर देंगे तो मैं अपने इलाके का सरदार हूँ, और अगर आप मुझे आज़ाद कर देंगे तो मैं आज़ाद होने पर आप मुझे शुक्र गुजार पाएंगे। दो दिन गुजर गए, तीसरा दिन फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए कि सुमामा इस्लाम कबूल कर लो, तीसरे दिन फिर इनकार कर। मेरे मोहतरम दोस्त बुजुर्गो, हमारे हजरत फरमाते हैं ऐसा मस्जिद को तरबियत गाह बनाया है, ऐसा तरबियत गाह जैसा डॉक्टर मरीज को रख के उसका इलाज करता है। एक मरीज अस्पताल में आया, इसका चेकअप हो गया, इसके लिए दवाएं तजवीज हो गई, इसके लिए बिस्तर बेड मुतय्यन हो गया, अब रोजाना डॉक्टर चक्कर लगाता है। ये बदलाव 24 घंटे आपको बोतल चढ़ी, 24 घंटे आपकी दवाएं चली, कितना इफाका आपकी तबीयत को हुआ। अब दो दिन आपके इलाज को हो गए, कितना इफाका आपकी तबीयत में हुआ है। अब तीन दिन आपके इलाज को हो गए, कितना इफाका आपकी तबीयत में हुआ। तीन दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद के माहौल में रखा और रोजाना आकर पूछा अब बदलाव सुमामा क्या हाल है, इस्लाम कबूल कर। रिवायत के अंदर आता है तीन दिन गुजर गए, सुमामा इब्ने उसाल इस्लाम से इनकार करते रहे। तीन दिन के बाद मस्जिद से निकले, जाने की इजाजत मिल गई, आजाद हो गए, मस्जिद से निकले, पाक साफ होकर कपड़े बदल कर वापस आए, मस्जिद में दाखिल होकर इस्लाम कबूल कर, बात कबूल कर। मेरे मोहतरम दोस्त बुजुर्गो, हमारे हजरत फरमाते हैं जब कुफ्र से इस्लाम के लिए मस्जिद के माहौल में दिल नरम हो सकता है, जब कुफ्र से इस्लाम के लिए इस माहौल में दिल नरम हो सकता है, तो वो एक ईमान वाला, एक कलमे वाला जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत बसी हुई है, नबी की मोहब्बत जिसके दिल के अंदर बसी हुई है, ईमान वाली जिंदगी के लिए, अल्लाह के रास्ते में निकलने के लिए, नमाज की पाबंदी के लिए, इन अमाल के लिए मस्जिद के माहौल में उसका दिल कैसे नरम नहीं हो सकता। जब कुफ्र से इस्लाम के लिए दिल नरम हो सकता है तो अमाल के लिए मस्जिद के माहौल में दिल कैसे नरम नहीं हो सकता।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چور کو بھی مسجد میں بندوایا، چور کو چوری کی اطلاع دبائی، جب چور آپ کے پاس لایا گیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چور کو مسجد میں بندوایا کہ مسجد کے ماحول کے اندر چوری کی برائی اس کے دل کے اندر اتر جائے، ایسا تربیت گاہ امت کے لیے اس مسجد کو بنایا تھا. پھر میرے محترم دوست بزرگو، اس مسجد کے معمولات، یہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے معمولات ہیں کہ مسجد نبوی کے اندر ایمان کا حلقہ لگایا جاتا ہے. کیا لگایا جاتا ہے؟ ایمان کا حلقہ. یہاں ایمان کے حلقے کے اندر صحابہ کرام صحابہ پر گشت کر کے، صحابہ صحابہ پہ گشت کر کے لوگوں کو مسجد میں ایمان کے حلقے میں لا رہے ہیں. یہ صحابہ کے اغیار پر گشت نہیں ہے بلکہ صحابہ کے صحابہ پر گشت ہے. تعال بنا نوح من ساعتن، اجلس بنا نوح من ساعتن، کئی نزداد ایمانا. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عن، حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عن، بڑے بڑے صحابہ کہ صحابہ صحابہ کو ملاقات کر کے مسجد کے اندر ایمان کے حلقے کے لیے لا رہے ہیں. حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکایت سے اگر پہنچ گئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، جن کو یہ ایمان کے حلقے کی طرف بلا رہے تھے، آؤ تھوڑی دیر اللہ پر ایمان لے آئیں، آؤ اپنے ایمان کو تازہ کر لیں، اور شکایت کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہم اللہ پر ایمان لا چکے ہیں اور ہمیشہ کے لیے لا چکے ہیں، ابن رواحہ تھوڑی دیر کے ایمان کی بات کرتا ہے، یہ تھوڑی دیر کا ایمان کیا؟ فرمایا اللہ رحم فرمائے، ایسے حلقے لگوانا چاہتا ہے عبداللہ ابن رواحہ مسجد کے اندر، ایسے ایمان کے حلقے لگوانا چاہتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن حلقوں کو فرشتے آسمانوں تک اپنے پروں سے گھیر لیں، یہ مسجد نبوی کے اندر ایمان کے حلقے، صحابہ صحابہ پر گشت کر کے ان کو ایمان کے حلقے کے لیے، ایمان کے حلقوں کے لیے لا رہے ہیں، اور فرما رہے ہیں کئی نزداد ایمان. اسی طرح میرے محترم دوست بزرگوں، قرآن شریف کا حلقہ مسجد نبوی کا حلقہ ہے، یہاں قرآن شریف کا حلقہ لگایا جاتا ہے، یہ مسجد نبوی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، مختلف حلقات کو لگا ہوا دیکھا، قرآن شریف کے حلقے میں بیٹھے اور فرمایا کہ مجھے اللہ نے حکم فرمایا ہے اس حلقے میں بیٹھنے کے لیے. قرآن میں قرآن کے حلقے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی موجودگی کے اندر قرآن کا حلقہ لگا ہوا ہے. روایت کے اندر آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد، دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد، صحابہ اکرام قرآن شریف کے حلقے مسجد کے اندر لگایا کرتے. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ ان کا بھی واقعہ سنایا کہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے بطور قرآن آنے والوں کو دکھلایا تھا کہ ابو درداء کو دیکھ لو، یہ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ ہیں جن کی مسجد کے اندر قرآن شریف کا حلقہ لگتا ہے. روایت کے اندر آتا ہے 1600 طالب قرآن ایک وقت میں حلقے میں ہوتے ہیں، اور سجدے کی آیت آ جاتی تھی، سجدے کی آیت آواز بلند تلاوت کی جاتی، سارے طالب قرآن سجدہ کیا کرتے تھے، اس کے بعد پھر قرآن کی حلقات لگ جایا کرتے تھے. یہ معمول صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا مستقل حیات صحابہ کے اندر روایت لکھی ہوئی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک علاقے میں تشریف لے گئے، وہاں سے شور کی آواز سنی، مسجد سے شور آ رہا ہے. فرمایا کیسا شور ہے، یہ کیسے شور کی آواز ہے؟ لوگوں نے آ کر بتلایا کہ جو قرآن شریف کے سیکھنے والے قرآن سیکھ رہے ہیں اور قرآن سکھلانے والے قرآن سکھلا رہے ہیں، یہ قرآن کے سیکھنے سکھلانے والوں کا شور ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا طوبا لہؤلاء، خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے، خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ لوگ، حضور کے نزدیک کیا ہے؟ سب سے زیادہ پسندیدہ لوگ. میرے محترم دوست بزرگو، یہ قرآنی حلقات تھے جنہوں نے گھر گھر قرآنی احکامات کو زندہ کیا تھا، یہ قرآنی حلقات تھے جن کے ذریعے گھر گھر قرآن شریف زندہ ہو گیا تھا، گھر گھر قرآنی برکات موجود تھی، گھر گھر قرآن شریف والے سکینے نازل ہو رہے تھے. آج یہ اعمال چھوٹ گئے، ایک ایک گھر کے اندر بے چینی ہے، ایک ایک گھر کے اندر بیماری ہے، ایک ایک گھر کے اندر جھگڑے ہیں، ایک ایک گھر کے اندر الجھنے ہیں، ایک ایک گھر سکون سے خالی ہے. یہ قرآنی برکات تھی کہ گھر گھر سکینہ نازل ہو رہا تھا. یہاں مسجد نبوی سے قرآن سیکھ کر گھر جا کر قرآن پڑھنے والے حضرت اسید ابن حضیر رضی اللہ تعالیٰ اپنے قرآن شریف کا حال، اپنے قرآن شریف کے پڑھنے کی کارگزاری حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا رہے ہیں. حضرت اسید ابن حضیر رضی اللہ تعالیٰ
روایت کے اندر آتا ہے. گھر میں قرآن شریف پڑھ رہے تھے, پھر قرآن شریف کی کارگزاری آ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا رہے کہ جی میں اپنے بارے میں گھر کے اندر قرآن شریف پڑھ رہا تھا, میری گھوڑی نے اچھلنا شروع کر دیا. آپ نے فرمایا تم قرآن پڑھتے رہتے. عرض کیا کہ جی میں قرآن پڑھتا رہا. آپ نے فرمایا تم قرآن پڑھتے رہتے. عرض کیا کہ جی میں قرآن پڑھتا رہا. آپ نے فرمایا تم قرآن پڑھتے رہتے. پھر عرض کیا کہ جی میری گھوڑی اچھلنے لگی. میرا بیٹا یحییٰ وہاں لیٹا ہوا تھا. مجھے ڈر ہوا کہ کہیں یہ گھوڑی میرے بیٹے یحییٰ کو کچل نہ دے. اس ڈر سے میں رک گیا اور تلاوت کو روک کر جب میں باہر نکلا, میں نے دیکھا آسمان میں میرے گھر کے اوپر فضا میں بادل جیسی کوئی چیز ہے, اس میں چراغ کی طرح کچھ جل رہا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آسمانی فرشتے تھے جو تمہارا قرآن سننے کے لیے تمہارے گھر پر آ گئے تھے. تم قرآن تلاوت کرتے رہتے, سارا مدینہ ان فرشتوں کو دیکھ. میرے محترم دوست بزرگو, یہ تھے وہ برکات والے اعمال کہ اپنی مسجد سے قرآن کے حلقے کو لیا اور اپنے گھروں کے اندر قرآن کے حلقے. 100% قرآنی احکامات پر اتر گئی تھی یہ بستی مدینہ منور. ساری زندگی شراب پینے والے لوگ, جن پر شراب حرام نہیں ہے, پانی کی طرح پی جاتی ہے, جن پر شراب حرام نہیں, ایک حکم شراب کی حرمت کا آیا, 100% مدینہ منورہ نے شراب ضائع کر دی ہے. 100% صحابہ نے شراب ضائع کر دی. ایک ایک قطرہ شراب کا بہا دیا, یہاں تک کہ شراب کے برتنوں کو بھی ضائع کر کے ختم کیا. پردہ ابھی تک فرض نہیں تھا. یہاں مدینہ منورہ کی عورتیں یہ پردہ کرنے کی عادی نہیں تھی کہ پردہ کرنا فرض ہی نہیں تھا. پردے کی فرضیت آئی. آدھے دن کے اندر اندر, روایت کے مطابق آدھے دن کے اندر اندر 100% مدینہ منورہ کی عورتیں پردے. کہ جب دین کو دین کی جگہ سے لیا جا رہا تھا تو دین پر عمل کرنا آسان ہو گیا تھا. گھر گھر کا تعلق مسجد سے اور گھر گھر کے اندر دین زندہ تھا. روایت کے اندر آتا ہے زہر کے وقت پردے کا حکم ہوا. امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کہ فجر کے وقت 100% عورتیں پردے میں تھی. عورتوں کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا جیسے چیل کوؤں کا غول ہوتا ہے. امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت. ایسا دین کا ماحول, ایسا قرآنی ماحول ان حلقات سے گھر گھر کے اندر زندہ ہوا. 100% مدینہ منورہ والے اپنی دینی ضرورت اپنی مسجدوں سے پوری کر رہے ہیں. ہمارے حضرت فرماتے ہیں ایک گھر سے نکلنے والا اپنی بازار کی ضرورت اپنے محلے سے پوری کر لیتا ہے. گھر گھر محلے محلے بازار موجود ہے. ہر محلے کے اندر مارکیٹ موجود ہے. گھر سے نکلنے والا مارکیٹ سے اپنی ضرورت پوری کر لیتا ہے. ہمارا اس محنت کے ذریعے مقصد اور ہدف ہے کہ ہر گھر سے نکلنے والا مسلمان اپنے محلے میں اپنی مسجد کے ذریعے اپنی تمام دینی ضرورتوں کو پورا کرے. مدینہ منورہ میں رہنے والے عام سے عام لوگ براہ راست حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر دین سیکھ رہے تھے. عام سے عام آنے والا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسائل معلوم کر. شکاری آ کر مسئلہ پوچھ رہے ہیں کہ میں شکار کے پیچھے بھاگنا پڑتا ہے, کیا میری ایک کپڑے میں نماز ہو جائے گی؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ معلوم کر رہے ہیں. سمندری سفر کر کے آنے والے کہ جی ہم سمندر کا سفر کر کے آئے ہیں, بہت کھارا پانی ہے, کیا زمین کے پانی کی طرح وہ پانی بھی پاک ہے؟ کتنا عام سا مسئلہ باقاعدہ براہ راست حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم کیا جا رہا ہے. روایت کے اندر آتا ہے کہ آنے والے آئے ایک دیہاتی دروازے پر, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے حلقے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو بڑی قیمتی باتیں بتلا رہے ہیں. آنے والے آ کر پوچھتے ہیں ایک دیہاتی, علمنی مما علمک اللہ یا رسول اللہ. یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ نے آپ کو سکھلایا ہے وہ آپ مجھے سکھلا دیجیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو چھوڑ کر مسجد کے دروازے پر تشریف لے گئے, وہاں بیٹھے اور وہاں تشریف فرما ہوئے. وہاں آنے والے دیہاتی کو اس کی ضرورت کا دین سکھلایا ہے. یہ مدینہ منورہ میں دین کے سیکھنے سکھلانے کا ماحول. ہمارے حضرت فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد کے اندر معلم بھی تھے اور اپنی مسجد میں ممتحن بھی تھے. آنے والوں کو نماز سکھلا بھی رہے تھے اور آنے والوں کی نماز کا امتحان بھی خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے رہے تھے. مشکات شریف کی مشہور روایت ہے کہ اونچی جگہ پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھ کر دکھلایا کہ ہر ایک نماز کا طریقہ سیکھ جائے, اور ایک آنے والے کی نماز پر امام الانبیاء سید الانبیاء جو سارے نبیوں کو سفر معراج میں امامت کرا چکے ہیں, سارے نبیوں کے امام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک عام امتی کی نماز پر کیسی نظر. ارجع صلی فإنك لم تصلي. تین مرتبہ لوٹایا ہے ایک امتی کو اس کی نماز پر سید الانبیاء امام الانبیاء حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسی نظر.
یہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے اندر سیکھنے سکھلانے کے حلقے لگا کرتے تھے. امت کے سب سے بڑے عالم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, جن کی چاہت پر اللہ فیصلے فرما رہے ہوں, جن کی چاہت پر شراب حرام ہو گئی ہو, جن کی چاہت پر پردہ فرض ہو گیا ہو. علماء اکرام نے لکھا ہے 20 سے زیادہ موقع ایسے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چاہت پر اللہ نے فیصلہ فرمایا. ایسے بڑے عالم مسجد میں ممبر سے آنے والوں کو التحیات سکھلایا کرتے, مسجد کے ممبر سے آنے والوں کو التحیات سکھلایا کرتے. اس لیے میرے محترم دوستو بزرگو, ہمارے حضرت فرماتے ہیں ہم اس بات کا مضبوط ارادہ کر لیں کہ جس طرح ہمارے محلے کے اندر کوئی بھی پریشانی, کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے, گلی کے اندر پانی بھر گیا, چوراہے کی لائٹ خراب ہو گئی, محلے والے انتظامیہ کے پاس جاتے ہیں کہ آپ کیسی انتظامیہ ہیں کہ محلہ پریشان ہے, راستے میں گزرنے والے راستے کی وجہ سے پریشان ہیں, آپ اس کا انتظام کیجئے. محلے والوں کی پریشانی لے کر انتظامیہ کے پاس پہنچا جاتا ہے, اسی طرح ہم سارے محلے والے جمع ہو کر محلے میں عالم صاحب کے پاس پہنچے. اللہ نے آپ کو علم دیا ہے, اللہ نے آپ کو علم سے نوازا ہے. ہر محلے کے رہنے والے کی ضرورت ہے وہ علم, ہر ایک پر فرض ہے وہ علم جو اس کو حرام سے بچا لے. ہر محلے والے کی روزانہ کی نماز سیکھنا اس پر فرض ہے. ہم سارے محلے والے آپ کے پاس آئے ہیں, آپ اپنی سہولت کا وقت ہمیں دے دیجئے. الحمدللہ ہماری مسجد کے اندر مسجد کی آبادی ہوتی ہے, 3 وقتوں میں ہوتی ہے, 4 وقتوں میں ہوتی ہے. جو وقت آپ کی سہولت کا ہے وہ آپ ہمیں مسجد میں دے دیجئے, ہم سارا محلہ آپ سے دین سیکھنا چاہتا ہے. میرے محترم دوست بزرگو, یہ مدینہ منورہ میں مسجد کے اعمال تھے. یہاں ایمان کا حلقہ لگایا ہوا ہے, یہاں قرآن کا حلقہ لگا ہوا ہے, یہاں سیکھنے سکھلانے کا حلقہ لگا ہوا ہے, اور ان سارے حلقات کے لیے امام المحدثین حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کو بازار سے گشت کر کے مسجد کی طرف لا رہے ہیں. ما اعجزکم یا اہل السوق, کتنا عمدہ جملہ ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اے بازار والو تمہیں کس چیز نے عاجز اور مجبور بنا دیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث مسجد میں تقسیم ہو رہی ہے اور تم یہاں بازار میں. اے بازار والو تمہیں کس چیز نے عاجز بنا دیا. ما اعجزکم یا اہل السوق, امام المحدثین گشت کر کے بازار والوں کو مسجد بھیج رہے ہیں ان اعمال کی طرف. لوگ مسجد سے دیکھ کر آگئے, آ کر کہا ابو ہریرہ ہم نے کچھ تقسیم ہوتا ہوا نہیں دیکھا. فرمایا کیا تم نے کسی کو مسجد میں نہیں دیکھا کہ ہم نے دیکھا کچھ لوگ حلال حرام کے تذکرے کر رہے تھے, کچھ لوگ اللہ کی بڑائی کر رہے تھے. فرمایا اللہ تمہارے حال پر ہے. فرمائے یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث. اور فرمایا کرتے تھے امام المحدثین حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, کنتم خیر امت اخرجت للناس کی تفسیر میں کہ تم خیر امت اس وقت تک ہو نہیں سکتے, جب تک منکر کے ماحول میں پڑے ہوئے لوگوں کو اٹھا کر معروفات کے ماحول میں نہ لے کر آ جاؤ. میرے محترم دوست بزرگو, ہمارے حضرت بار بار فرماتے ہیں ہماری ملاقات کا مقصد وہ بات کا پہنچانا نہیں ہے, ہماری ملاقات کا مقصد وہ جس طرح ڈوبتے ہوئے آدمی کو پانی سے نکالا جاتا ہے, اسی طرح بے دینی کے ماحول سے, غفلت کے ماحول سے, گناہوں کے ماحول سے, بازار کے ماحول سے ایک ایک ایمان والے کی خوشامد کر کے اس کو مسجد کی طرف لے کر آنا. ہم اور آپ حدیث شریف کی تعلیم میں سنتے ہیں کتنے فضائل مسجد کی طرف قدم اٹھانے کے. کوئی اللہ کی طرف چلتا ہوا آئے, اللہ کی رحمت اس کی طرف دوڑتی ہوئی آتی ہے. مسجد اگر کوئی رات کے اندھیرے میں آئے, اللہ کے نبی وعدہ فرما رہے ہیں, اللہ تعالی کامل نور کی بشارت اس کو سنا رہے ہیں, صبح شام مسجد آنے والا اس کے لیے جنتیں سجائی جاتی ہیں, مسجد میں داخل ہونے والا اللہ کی رحمت اس طرح گلے لگاتی ہے جس طرح بچھڑا ہوا دوست کو گلے لگاتا ہے, مسجد کا کھوٹا بن جانے والا کل قیامت کے دن اللہ جل جلالہ ومن والو کے عرش کے سائے میں ہوگا. ایک ایک قدم پر فضیلت ہے. اس لیے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جس کا قدم تم نے مسجد کی طرف اٹھوا دیا اس کو اللہ کی رحمت کے حوالے کر, جس کا قدم مسجد کی طرف اٹھوا دیا اس کو اللہ کی رحمت کے حوالے کر دیا. میرے محترم دوست بزرگو, بچہ ماں کی گود کا اتنا محتاج نہیں ہے جتنی آج امت اللہ کی رحمت کی محتاج.
بچہ ماں کی گود کا اتنا محتاج نہیں ہے جتنی امت اللہ کی رحمت کی محتاج ہے. کس کس حال میں امت بازاروں میں اور چوراہوں پر بکھری ہوئی ہے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, تم اپنی ان ملاقاتوں کے اندر برے حال سے برے حال ایمان والے کے پاس پہنچ جاؤ, برے حال سے برے حال ایمان والے کے پاس پہنچ جاؤ اور اس کو خوشامد کر کے, اس کے پاؤں پکڑ کے, اس کی ٹھوڑی میں ہاتھ ڈال کر اس کو اٹھا کر مسجد لے آؤ. فرمایا کرتے تھے اس سے بڑھ کر اللہ کے قرب کا اور کوئی ذریعہ نہیں, اس سے بڑھ کر اللہ کے قرب کا اور کوئی ذریعہ نہیں. میرا کھویا ہوا بچہ کوئی مجھے لا کر واپس دے دے, ساری زندگی کی دشمنی دوستی میں بدل جاتی ہے, ساری زندگی کی نفرت محبت میں بدل جاتی ہے. اللہ جل جلالہ عم نوالہ ان کی انسانیت جس سے اللہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں, کسی ایک جو راہ سے ہٹا ہوا ہے, جو اللہ سے دور ہے, لا کر اس کو نماز پڑھوا دی, اللہ کے سامنے سجدہ کروا دیا, اس سے بڑھ کر اللہ کے قرب کا اور کوئی ذریعہ نہیں. اسے میرے محترم دوست بزرگو, مسجد کی طرف قدم اٹھوانے کا پوری محنت کے اندر کوئی اور بدل نہیں ہے. چوراہوں پر بازاروں پر بیٹھ کر بات کر لینا یہ مسجد لانے کا کبھی بدل نہیں ہو سکتا, یہ مسجد میں لے کر آنے کا کبھی بدل نہیں ہو سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو مسجد سے جوڑا ہے, مسجد کا ماحول ہے. حضرت مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جب مرغی کے پروں کے اندر رہ کر 20-22 دن کے اندر انڈے میں اللہ کے حکم سے حیات پیدا ہو جاتی ہے تو یہ وہ مسجد کا ماحول, اگر یہاں ایمان والا رات دن گزارے تو فرشتوں کے پروں کے ماحول میں رہ کر فرشتوں والی صفات کیسے پیدا نہیں ہوتی. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون, یہ فرشتوں کی صفت. تمنیت کریں انشاءاللہ تعالی پورے دہلی کی ہر مسجد کو مسجد کی آبادی پر قائم کریں گے, ہر مسجد کے اندر مسجد کی آبادی والا عمل شروع کریں گے. ماشاءاللہ بہت سی مساجد کی کارگزاری بہت اچھے طریقے سے مسجد کی آبادی کام رہی, اور پھر ان مسجد کی آبادی کے اندر ہر قسم کے لوگوں سے ملاقات, مسجد کے اندر عمل قائم کرتے ہوئے باہر کی ملاقاتوں کے ذریعے 100% ایمان والوں کو مسجد میں لے کر آ جانا, بس یہی مسجد کی آبادی کا عمل ہے. باہر ہر قسم کی ملاقات ہو, ہمارے عزت فرماتے ہیں بکھرے ہوئے مسلمانوں سے ملاقات, چوراہوں پر بیٹھے ہوئے مسلمانوں سے ملاقات, گھروں کے باہر بیٹھے ہوئے مسلمانوں سے ملاقات, گھروں پر ملاقات ہو, ہر قسم کی ملاقات مسجد کی آبادی کی محنت کے دوران. یہاں تک کہ جن ساتھیوں نے وقت دینے کا وعدہ کر لیا تھا اور اب وہ مسجد کی محنت میں نہیں آ سکے ان کو بھی ملاقات کر کے مسجد لائے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ ہم خروج کے لیے تو وصولیابی کرتے ہیں اس لیے مسجد سے خروج ہو جاتا ہے, ہم مقامی کام کے لیے وصولیابی نہیں کرتے اس لیے ہمارا مقامی کام ترقی نہیں کرتا. عبداللہ عبدالرحمن دونوں بھائیوں نے ظہر میں وقت دینے کا وعدہ کر لیا تھا, ماشاءاللہ ظہر میں مسجد کی آبادی کی محنت شروع ہو گئی. ہمارے ایک تین ساتھیوں کی جماعت عبید الرحمن کو وصول کرنے چلی جائے. آپ نے ماشاءاللہ مشورے میں وعدہ کیا تھا کہ آپ ظہر کا وقت دیں گے, اپنی سہولت سے آپ نے وقت دیا تھا, ساری مسجد کی جماعت آپ کے انتظار میں ہے, آپ تشریف لے آئیے. روایت کے اندر آتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ایک فرد کو مسجد سے غائب دیکھتے, ایک فرد کو اپنی جماعت کو لے کر ان کے پاس پہنچ جاتے تھے کہ بھائی آج تم مسجد میں نہیں آئے, اور پھر ہر آنے والے کو مسجد کے اندر فریضہ ادا کرواتے ہوئے, تعلیم سے گزرواتے ہوئے پھر ایمان کے حلقے کے اندر بٹھانا ہے. منتخبہ احادیث یا فضائل اعمال دونوں کتابوں میں سے کسی بھی کتاب سے تعلیم ہو, آنے والے کی ضرورت کے مطابق موٹی موٹی حدیثیں پڑھ کر سنائی جائیں, پھر اسی کے ساتھ ایمان کا حلقہ لگا لیا جائے. ایمان کے حلقے کے اندر اللہ کے راستے کی تشکیل ہو, روزانہ مسجد میں وقت دینے کی تشکیل ہو, گھر میں 5 اعمال کے ساتھ تعلیم کی تشکیل ہو, اور گھر والوں کو جو ہے ہفتے واری تعلیم سے جوڑنے کی بھی ترغیب ہو, تشکیل ہو اس کے اندر, اور ہر بچے کو مسجد کے مکتب سے جوڑنے کی, اور اسی ایمان کے حلقے کے ساتھ ساتھ پھر یہی سیکھنے سکھلانے کا حلقہ لگا لیا جائے. سیکھنا سکھلانا موٹی موٹی باتوں کے ذریعے, روزانہ کی ضرورت کے مسائل سیکھنے سکھلانے کے حلقے سے سیکھ لیے جائیں. ہمارے حضرت بڑی عمدہ بات فرماتے ہیں, جس طرح اللہ کے راستے میں نکل کر دوپہر کی تعلیم کے بعد ہم سیکھنا سکھلانا کرتے ہیں, اسی طرح مسجد کی آبادی کی محنت کے اندر ایمان کے حلقے کے اندر اسی طرح علم کا حلقہ لگا کر سیکھنا سکھلانا کرتے ہیں. یہی قرآن شریف کا سیکھنا سکھلانا کر لیا, مولوی صاحب موجود ہیں, امام صاحب موجود ہیں, ان کے ساتھ قرآن سیکھ لیا, امام صاحب مولوی صاحب بھی ہیں تو ان سے مسائل بھی معلوم کر لیے, موٹے موٹے اپنے ضرورت کے مسائل.
میرے محترم دوست بزرگو, مسجد نبوی کے اندر اس طرح اللہ کے راستے کے لیے تشکیل ہوا کرتی تھی, اعلان ہوا کرتا تھا الصلاۃ الجامعہ, حضرت فرمایا کرتے تھے یہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں جمع کرنے کا اعلان یہ سارے عالم کے تقاضوں پر بکھیرنے کے لیے ہوا کرتا تھا. اس لیے ہمارے ایمان کے حلقے کی اہم ترین تشکیل ہر فرد کو اللہ کے راستے میں چار ماہ میں نکالنے کی فکر, یہ ہماری سب سے پہلی فکر, یہ ہماری کیا ہو سب سے پہلی فکر. اس لیے کہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ سارے عالم کے اندر جو دین پھیلا ہے, سارے عالم کے اندر جو ہدایت پھیلی ہے, ملکوں ملکوں تک اور کونے کونے تک جو دین پھیلا ہے, یہ صحابہ کی قربانیوں پر پھیلا ہے, اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ان کی قربانیوں کا خلاصہ بڑی عمدہ بات فرمایا کرتے تھے بڑے حضرت حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ, کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین انہوں نے اپنی جان کو اور اپنے مال کو دین کے ہر تقاضے پر حقیر سمجھا ہوا تھا. دین کے ہر تقاضے کے سامنے کیا سمجھا ہوا تھا؟ حقیر سمجھا ہوا تھا. ان کے جان اور مال کو حقیر سمجھنے نے سارے عالم کے اندر دین کو زندہ کر دیا. ان کی شادیاں ان کے نکلنے میں رکاوٹ نہیں بنی, ان کے کاروبار ان کے باغات ان کے نکلنے میں رکاوٹ نہیں بنے, ان کے گھر کی خوشیاں یا ان کے گھر کے غم ان کے نکلنے میں کبھی رکاوٹ نہیں بنے. فرمایا کرتے تھے کہ ان کی جان اور مال کی حقارت نے سارے عالم میں دین کو زندہ کر دیا. حضرت فرمایا کرتے تھے پھر انتہائی افسوس کی بات ہے کہ ہمارے جان اور مال کے ہمیں قیمتی سمجھنے نے, ہمارے جان اور مال کی ہمارے دلوں کے اندر قیمتی ہونے نے سارے عالم سے دین کو مٹا کر ختم کر دیا, کہ سارے عالم سے امت بغیر کلمے کے جاتی رہی, بغیر نماز کے جاتی رہی, مجھے میری دکان نے نکلنے نہیں دیا, مجھے میرے کاروبار نے نکلنے نہیں دیا, مجھے میرے گھر کی ضرورت نے نکلنے نہیں دیا. اس لیے فرمایا کرتے تھے ہماری جان اور مال کی قیمتی سمجھنے نے سارے عالم سے دین کو مٹا کر ختم کر دیا. میرے محترم دوست بزرگوں, صحابہ کرام اللہ کے راستے کے نکلنے کو ضروری اس لیے سمجھتے تھے, اللہ کے راستے میں نکلنے کو ضروری اس لیے سمجھتے تھے کہ اللہ کے راستے کے نکلنے کو وہ اللہ کا امر سمجھتے تھے, اللہ کا حکم سمجھتے ہوئے اللہ کے راستے میں کیا سمجھتے ہوئے اللہ کے راستے میں نکل رہے ہیں, اللہ کا حکم سمجھتے ہوئے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں ہم نکلنے میں کمی اسی لیے کرتے ہیں کہ ہم نکلنے کو اللہ کا حکم نہیں سمجھتے. حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ بڑے بھاری بدن تھے, ان کا گوشت جس چارپائی مسیری پر بیٹھتے تھے اس سے لٹک جایا کرتا تھا, ان کو معذوری تھی, معذوری موٹاپے کی معذوری. لوگ ان سے کہا کرتے تھے کہ آپ کو بڑی تکلیف جانے میں ہوتی ہے, آپ معذور ہیں, آپ کے رکنے میں کوئی حرج نہیں ہے, آپ اللہ کے راستے سے رک جائیں تو اس رکنے میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ فرمایا کرتے تھے کہ ان فرو خفاف و ثقالا, ہلکے ہو یا بھاری اللہ کے راستے میں نکلو, مجھے یہ آیت رکنے نہیں دیتی. ہمارے فرماتے ہیں نماز جس طرح اللہ کا حکم ہے اسی طرح اللہ کے راستے کا نکلنا اللہ کا حکم ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین 100% اللہ کے راستے میں نکلے ہیں. 100%. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نکلنا ہی دین کی خدمت نہیں ہے, نکلنا ہی دین کی محنت نہیں ہے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں جس طرح نماز دین کا قوام ہے اسی طرح جو ہے اللہ کے راستے کا نفر اور خروج یہ دعوت کا قوام ہے, کہ بغیر نقل و حرکت کے, بغیر اپنے گھر کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکلے دعوت کا فریضہ زندہ نہیں ہو سکتا. کوئی تو بتلائیے مدینہ منورہ کے اندر کوئی ایک طبقہ ایسا ہو جس نے یہ سوچ لیا ہو ہم اللہ کے راستے میں نکلیں گے نہیں, ہم مدینہ میں رہ کر ہی دین کی محنت کر سکتے ہیں, مدینہ میں ہی دین کی محنت کر لیں گے. مدینہ منورہ کے عالم, مدینہ منورہ کے مفتی, مدینہ منورہ کے مؤذن بلال رضی اللہ تعالیٰ, یہاں کے مفتی معاذ جبل رضی اللہ تعالیٰ, یہاں کے علماء صحابہ, یہاں کے خلفاء اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ, ہر ایک کی تمنا اللہ کے راستے میں نکلنے کی ہے, ہر ایک اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے تیار. کوئی ایک فرد ایسا نظر نہیں آئے گا جو مدینہ منورہ میں رہ کر دین کی محنت پر آمادہ, بلکہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین فرماتے ہیں کہ جب ہم نے یہ سوچ لیا کہ اب ہمارے کھیت بنجر ہو رہے ہیں, اب ہماری زمینیں خراب ہو رہی ہیں, ہمارے کاروبار متاثر ہو رہے ہیں, ہم مدینے میں رہ کر دین کی محنت کریں گے اور مدینے میں رہ کر دین پر خرچ کریں گے, اللہ جل جلالہ عمنا وعدہ نے آیت فرمائی, آیت نازل فرمائی, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, اللہ کے راستے میں نکلو, اللہ کے راستے میں خرچ کرو, اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں مت رکھ لے گا تو ہیں. میرے محترم دوست بزرگو, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان بنے ہیں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان بنے ہیں اور اللہ کی طرف سے میزبان بنائے گئے. کس کی طرف سے میزبان بنائے گئے؟ اللہ کی طرف. جہاں اونٹنی بیٹھ جائے گی وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قیام گاہ بنائی جائے گی. یہ اونٹنی آ کر بیٹھی ہے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر. کیا ہی خدمت کی ہے, کیا عمدہ خدمت کی ہے, کیا عمدہ خدمت کی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ بھوکے رہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلایا. یہ اور ان کی بیوی رات بھر جاگے رہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آرام پہنچتا رہے. یہ اپنے گھر کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی خدمت کرتے رہے, ساری زندگی خدمت. بھلا اس سے بڑھ کر دین کی کیا خدمت ہو؟ کسی اللہ والے کو اپنے گھر بلا لینا, کسی اللہ والے کی دعائیں لے لینا, کسی اللہ والے کو کھانا کھلا دینا, کتنا دل خوش ہوتا ہے. اور بہرحال خوش ہونا چاہیے, کیسی بڑی خدمت ہے اللہ والوں سے محبت, دین کا حصہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا گھر دے کر ساری زندگی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرنا, یہ کتنی بڑی خدمت ہے. اس سے بڑھ کر دین کی اور کیا خدمت ہو؟ مگر اب بڑھاپے کی حالت, حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے راستے میں بہت دور کے رخ پر بیرون جماعت جا رہی ہے, بہت دور کے رخ پر. ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے تیار ہے. یہ نہیں کہا کہ میں نے تو ساری زندگی دین کی خدمت کی ہے, کیا اللہ کے راستے میں نکلنا ہی دین کی خدمت ہے, ہم تو مقام پر رہ کر بھی دین کی خدمت کر سکتے ہیں, نکلنا ہی دین کی خدمت نہیں ہے. ساری زندگی خدمت کرنے کے بعد اب شدید بڑھاپے میں اللہ کے راستے میں نکلے ہیں. لوگوں نے ان سے پوچھا, جماعت کے لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی کوئی آخری خواہش ہو, آپ کی کوئی تمنا ہو جس کو ہم پورا کر دیں. فرمایا, میری تو تمنا یہ ہے کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو مجھے وہیں مت دفنانا, بلکہ میرے جنازے کو بھی اللہ کے راستے میں لے کر چلتے رہے. چنانچہ انتقال فرما گئے, ان کے جنازے کو بھی لے کر چلے. جہاں دشمن کی صف لگی ہوئی تھی, جہاں آخری پڑاؤ آخری منزل صحابہ اکرام کی تھی, وہاں لے جا کر ان کو دفنایا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی تھی قسطنطنیہ کے شہر کو فتح کرنے والوں کے لیے اور اس لشکر کے لیے, اسی شہر کے فتح کی کوشش میں گئے تھے. آج بھی قبر بنی ہوئی ہے, قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ قبر دعوت دے رہی ہے. یہ ترکیہ کا ملک ہے, یورپ کا علاقہ ہے, اور اسی محل کے سامنے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر بنی ہوئی ہے جو قیامت تک آنے والے انسانوں کو دعوت دے رہی ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ منورہ میں میزبان بنے تھے, نبی والی محنت کی خاطر یورپ میں آ کر دفن ہوئے. نبی والی محنت کی خاطر یورپ میں آ کر دفن ہوئے ہیں مدینہ منورہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان. میرے محترم دوستو بزرگو, ہمارے حضرت فرماتے ہیں بڑی اہم بات, ہم اللہ کے راستے سے پیچھے اس لیے رہ جاتے ہیں, ہم سالانہ ترتیب پر قدم اس لیے نہیں اٹھا پاتے کہ ہم اللہ کے راستے سے پیچھے رہ جانے کو اللہ کی طرف سے ناراضگی کا سبب نہیں سمجھتے. صحابہ اللہ کے راستے سے نکلنے کو ایک قدم پیچھے رہ جاتے, ایک مرتبہ پیچھے رہ جاتے. ساری زندگی جنہوں نے اللہ کے راستے میں قدم اٹھائے ہوں, جن کے نکلنے کی اللہ تعریف فرما رہے ہوں, جن کی جان کھپانے کی تعریف اللہ نے فرمائی ہو, رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. یہ وہ جماعت ہے, یہ وہ جماعت جس نے اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو پورا کر کے دکھلایا ہے کہ اللہ سے عہد باندھ لیا تھا, اے اللہ میرے دین کی خاطر ہم اپنی جان دیں گے. اللہ فرما رہے ہیں فمنہم من قضى نحبہ ومنہم من ینتظر, بعض وہ ہیں جن کی جانیں جا چکی ہیں دین کی خدمت میں, اور بعض وہ ہیں جو اپنی جانوں کو لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں کب اللہ کے راستے کے لیے ہماری جان قبول ہو جائے. ساری زندگی دین کے تقاضوں پر قدم اٹھانے والے ایک مرتبہ اللہ کے راستے سے پیچھے رہ گئے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ حیات الصحابہ میں لکھا ہوا ہے واقعہ کہ امیر کی وجہ سے اللہ کے راستے میں نہیں جا سکے. جماعت میں نام تھا, اللہ کے راستے میں جانا تھا, امیر کی وجہ سے نہیں جا سکے. ساری زندگی اس نے نکلنے پر استغفار کیا ہے, ساری زندگی اے اللہ تو میرے گناہ کو معاف فرما دے جو میں ایک دفعہ اللہ کے راستے میں نہیں نکلا. ہمارے حضرت فرماتے ہیں ہر تقاضے پر قدم اٹھانے والے حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ, قرارہ ابن ربیع, ہلال ابن امیہ, ہر تقاضے پر اللہ کے راستے میں نکلنے والے لوگ ہیں, ایک تقاضے پر اللہ کے راستے سے رہ گئے. ایک تقاضے پر ارادتاً نہیں رہے, قصداً نہیں رہے. روایت کے اندر آتا ہے ہم جایا کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاریاں دیکھتے تھے, صحابہ کی تیاریاں دیکھتے تھے, آج نکل جائیں گے کل نکل جائیں گے, آج نکل جائیں گے کل نکل جائیں گے. اس آج کل آج کل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جماعت واپس تشریف لے آئی, ایسی ناراضگی اللہ کی طرف سے ہوئی, ایسی ناراضگی.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه پھر ان کی توبہ آئی. ادھر بڑھیا ہے مدینہ منورہ جیسی محبوب زمین ان پر تنگ ہو کر رہ گئی. روایت کے اندر آتا ہے کہ کوئی ہمارے سلام کا جواب دینے والا نہیں. حیات الصحابہ میں تفصیل سے روایت لکھی ہوئی کہ میں مسجد نبوی جاتا تھا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام کرتا تھا, حضرت کعب ابن مالک, اور میں آپ کے ہونٹوں کو دیکھتا رہتا تھا کہ کیا جواب دینے میں ہلے ہیں یا نہیں ہلے ہیں. سب سے زیادہ تعلق اور محبت اپنے چچا زاد بھائی سے تھا. اس کے باغیچے میں گیا, جا کر اس سے سلام کیا, اس سے پوچھا کہ تم ہی بتلاؤ کیا مجھے اللہ سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں. انہوں نے بھی جواب دیا کہ اللہ جانے اللہ کے رسول جانے, اللہ جانے اللہ کے رسول جانے. میرے محترم دوست بزرگو, حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جس برے حال کی وجہ سے اللہ کے راستے سے رک گئے, یقیناً اس سے زیادہ برے حال کو دعوت دے رہے ہو. جس برے حال کی وجہ سے اللہ کے راستے سے رک گئے, یقیناً اس سے زیادہ برے حال کو دعوت دے رہے ہو. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ کے دین کی محنت کو چھوڑ کر بیٹھ جانا اور اللہ کے دین کی محنت سے پیچھے رہ جانا یقیناً اللہ کی طرف سے ناراضگی کا سبب ہے. کہ اللہ قرآن میں فرما چکے ہیں, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمرہ. سارے رشتے اللہ نے گنوا دیے, تمہارے بھائی, تمہاری بہن, تمہارے آل اولاد, تمہارے والدین, تمہاری اولاد, سارے رشتے اللہ نے گنوا دیے. وہ مکانات جن میں رہنا تم پسند کرتے ہو, وہ تمہاری تجارت ہے جن کے نقصان کو تم برداشت کرنا نہیں چاہتے. اگر تمہیں اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے راستے میں نکلنے سے زیادہ محبوب ہیں تو اللہ کی طرف سے پکڑ کا انتظار. اللہ ہماری حفاظت. اس لیے میرے محترم دوست بزرگو, حضرت مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, ہم نے شراب کو گناہ سمجھائے, شراب کے پینے کو گناہ سمجھائے, چوری کے کرنے کو گناہ سمجھائے, ہم نے جھوٹ کے بولنے کو گناہ سمجھائے. بے شک یہ سب کے سب بڑے بڑے گناہ ہیں, بے شک یہ گناہ کبیرہ ہیں اور بہت بڑے بڑے گناہ ہیں, مگر جس محنت کے چھوٹ جانے کی وجہ سے امت میں یہ سارے گناہ عام ہو رہے تھے, اس محنت کے چھوٹنے کو ہم نے گناہ نہیں سمجھا. آج امت کس حال کے اندر زندگی گزار رہی ہے؟ ملکوں کے اندر میلوں میل علاقے ایسے ہیں جہاں کوئی اللہ کا نام لینے والا موجود نہیں ہے. جماعتیں گھسی ہیں, جماعتوں نے محنت کی ہے. جس علاقے میں مقامی لوگوں نے یہ بات کہہ دی تھی کہ اس علاقے کے اندر کوئی مسلمان نہیں رہتا, وہاں سے سینکڑوں مسلمانوں کو جماعتیں ڈھونڈ کر لے آئی. کہ جی میرے والد مسلمان ہوا کرتے تھے, میں نے اپنی دادی کو اسی طرح نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تھا. ایک گھر کے اندر باپ مسلمان, بیٹا کسی دوسرے مذہب پر, بیٹا مسلمان تو باپ کسی دوسرے مذہب پر. اس حال کے اندر ملکوں میں لوگ زندگی گزار رہے ہیں. بنگلہ دیش کا سسٹم. محترم دوست بزرگو, ہر زمانے کے اندر دین کو قائم رکھنے اور ارتداد کو روکنے کا یہ علاج حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے. یہ علاج حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ارتداد کا کیا ہے کہ مدینہ منورہ سے جماعت کو روانہ فرمایا, مدینہ منورہ سے جماعت کو روانہ فرمایا, اور ایسے وقت میں روانہ فرمایا ہے, ایسے وقت میں جب سارا مدینہ منورہ خوف سے گھرا ہوا. حضرت مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے بیانات میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ رسی برابر دین میں کمی میں برداشت نہیں کروں گا. زکات دینے والے اگر جانور رسی کے ساتھ دیا کرتے تھے اور اب بغیر رسی کے دے رہے ہیں تو رسی برابر کمی برداشت نہیں ہوگی. ہر حال میں مدینہ سے جماعت روانہ ہوگی, ہر حال میں مدینہ خالی ہوگا. حضرت فرمایا کرتے تھے کہ جماعت روانہ ہوئی, سارے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی یہ رائے ہے کہ ابھی جماعت روانہ ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے رائے مانگی, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انکار کر دیا کہ ایک سال کی مہلت دے دیجئے, ابھی روانہ مت کیجئے اسامہ رضی اللہ تعالیٰ نے کے لشکر کو, جیش اسامہ کو. پوری 24 گھنٹے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے رائے مانگی, انکار کر دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے انکار کر دیا. تمام انصار سے رائے مانگی, سب نے انکار کر دیا. تمام مہاجرین سے رائے مانگی, انہوں نے بھی انکار کر دیا. ان کے قبائل نے سب نے انکار کر دیا. صرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا فیصلہ, کہ جو فیصلہ اللہ
اللہ کے نزدیک کر چکے ہوں، جو جماعت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات مبارکہ میں بنا چکے ہوں، اس کو ابوبکر کیسے روک سکتا ہے، اس میں اس کو کیسے بدل سکتا ہے؟ یہ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت بڑے سخت وقت میں اور بہت خوف کے وقت میں مدینے سے روانہ ہوئی تھی، جہاں جہاں سے گزر رہی تھی وہاں لوگ اسلام میں واپس جاتے ہیں۔ یوگی جی ہیلی کاپٹر اڑواتے ہیں وہاں، انہوں نے جن علاقوں کے اندر اتحاد پھیل رہا تھا تیزی سے وہاں کا اتحاد رک گیا، لوگ اسلام میں واپس آ گئے، لوگ اسلام میں واپس آ گئے، جہاں جہاں یہ جماعت پھری وہاں اسلام زندہ ہوتا چلا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ابو بکر صدیق نہ ہوتے، اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت روانہ نہ ہوتی، تو زمین پر کوئی اللہ کو سجدہ کرنے والا نہ، زمین پر کوئی اللہ کو سجدہ۔ حیات الصحابہ میں لکھی ہوئی روایت، اتنی قسم کھاتے تھے اور اتنے یقین سے حضرت ابو ہریرہ امام المحدثین اس بات کو کہا کرتے تھے، اتنے یقین کے ساتھ کہ اپنی بات پر تاکید کی قسم کھاتے تھے، اور لوگ سن کر یہ کہتے تھے ابو ہریرہ بس کرو، ہمیں تمہاری بات پر یقین ہے۔ آدھا کلو میٹر اندر لے میرے محترم دوست بزرگو، حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، نکلنے کا تقاضا آئے گا، جب بھی نکلنے کا تقاضا آئے گا، سارے ہمارے مشاغل، ساری ہماری مصروفیات، ساری ہماری ضروریات ہمارے دل کے اندر جگہ بنائیں گی، ہر ایک مصروفیت کو چھوڑ کر، ہر ایک تقاضے کی طرف سے رخ موڑ کر اللہ کے دین کے تقاضے کے لیے قدم اٹھا لو۔ فرمایا کرتے تھے، جس مسئلے کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکل گئے، جس پریشانی کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکل گئے، اللہ جل جلالہ عمن والو نسلوں تک اس پریشانی کو حل فرمائے۔ باہر تو گندگی ہو رہی ہے، ہاں یار گندگی۔ فرمایا کرتے ہیں، مدینے والے خوف کے حال میں دکھتے، اللہ نے اس شہر کو امن کا شہر بنا دیا ہے، مدینے منورہ والے کھجوروں کے باغات کو چھوڑ کر تبوک کے موقع پر اللہ کے راستے میں نکلے، اللہ نے ان کے مدینے منورہ کو کھجوروں کی منڈی بنا دیا۔ خود صحابہ فرماتے ہیں، جتنی سہولت اس وقت میں ہوئی اتنی سہولت کبھی کھجور کے بیچنے میں نہیں ہوئی جب تبوک کے موقع پر اللہ کے راستے کی خاطر کھجوروں کو چھوڑ کر۔ میرے محترم دوست، یہ بیماریوں میں مدینہ چھوڑ کر نکلے ہیں، اللہ نے ان کے شہر کی مٹی کو شفا بنایا ہے، یہ مدینہ منورہ کے قبرستان کو چھوڑ کر نکلے ہیں، سارے عالم کے مسلمانوں کے دلوں میں اللہ نے مدینہ کے قبرستان کی محبت ڈالی۔ سب ہی سب دھو کے آئے ہوں۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ مدینہ کے مدینے وہ اس حال میں نکلے کہ اللہ کے نبی نے فرما دیا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اب معاذ تمہارا لوٹنا جو ہوگا وہ میری قبر پر ہوگا، اب تمہارا گزر میری قبر پر ہوگا۔ اتنے مشکل حال میں اللہ کے راستے میں نکلے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری مرتبہ دیکھ رہے ہیں، جو اپنے والدین سے زیادہ حضور سے محبت کرتے تھے وہ آخری مرتبہ دیکھ کر اللہ کے راستے میں نکل رہے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جمعہ پڑھنے کے لیے رک گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ صبح سے شام تک کا رکنا پسند نہیں آیا، حالانکہ وہ پیش کر رہے تھے کہ میرے پاس ایسی تیز سواری ہے کہ میں جانے والوں سے مل جاؤں گا، مگر یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں آیا۔ ہمارے جیسے علاقے میں ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد جہاں آپ خطبہ دے رہے ہوں، ریاض الجنہ، وہ مسجد جو جنت کا ٹکڑا ہے، اس میں یہ نماز ہو رہی ہو، پر کیا پتا کہ اب واپسی ہو نہ ہو، اب واپسی ہو نہ ہو۔ حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ اس تمنا میں کہ میں آخری جمعہ حضور کے پیچھے پڑھ کر چلا جاؤں، مگر یہ جمعہ پڑھنا بھی آپ کو پسند ہے، یہ مزاج بنایا تھا، مزاج امت کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مدینہ منورہ میں مرنے والے کو منتخب حدیث میں لکھی ہوئی روایت یہ فرما رہے، کاش یہ اپنے پیدا ہونے کی جگہ سے علاوہ مرتا، کاش یہ اپنے پیدا ہونے کی جگہ سے علاوہ مرتا، یہ مدینہ منورہ میں مرنے والے سے فرما رہے۔ یہ مزاج صحابہ کا بنتا ہے۔ حضرت خالد بن الولید رضی اللہ تعالیٰ، بڑے بڑے میدانوں میں اللہ نے کام لیا ہے، بڑے بڑے لشکروں کو اس کے سامنے پست کر دیا، ایسے ہمت والے، ایسے میدان کے، ایسے اللہ کے شیر حضرت خالد بن الولید رضی اللہ تعالیٰ۔ وفات کا وقت آیا تو ایک خادم کو بلایا اور فرمایا کہ سارا جسم دیکھ لو، سارا جسم دیکھ لو، یہ حصہ کھول کر دیکھو، وہ حصہ کھول کر دیکھو، کوئی حصہ ایسا تو نہیں جس پر اللہ کے راستے کی چوٹ کا نشان نہ ہو، کہ کوئی حصہ جسم پر ایسا نہیں۔ فرمایا پھر میں اپنے گھر پر کیوں مر رہا ہوں، اللہ کے راستے میں موت کیوں نہیں آئی؟ اچھا، اور میرے محترم دوست، یہ مزاج امت کا اللہ کے راستے میں نکلنے کا بنایا تھا کہ مدینہ منورہ میں مرنا پسند نہیں کرتے تھے، مدینہ منورہ کی وفات کو پسند نہیں کرتے تھے۔ ہمارے حضرت فرماتے ہیں، ایسا نکلنے کا مزاج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کا بنا دیا تھا کہ جو اپنے عذر میں سچے ہوا کرتے تھے، جن کی معذوریاں سچی تھیں، وہ اپنے سچے اعذار چھپا لیا کرتے تھے کہ اللہ کے راستے کے لیے قبول ہو جائے۔
حضرت عمرو بن جموع رضی اللہ تعالیٰ عنہ عذر میں سچے ہیں, اپنے عذر کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ جی میں لنگڑا تو ہوں مگر اس لنگڑے پیر سے جنت میں چلنا پھرنا چاہتا ہوں. بچے پنجوں کے بل کھڑے ہوئے ہیں کہ ہمارا بچپنا جو ہے وہ ظاہر نہ ہو, ہم تھوڑا اونچے نظر آئیں, اللہ کے راستے کے لیے قبول ہو جائیں. ایک دوسرے سے کشتی کروائی جا رہی ہے کہ تمہارا جانا طے ہو چکا ہے, تم کمزور پڑ جاؤ, مجھے اپنے پر حاوی ہونے دو تاکہ میں بھی اللہ کے راستے کے لیے قبول ہو جاؤں. یہ بچوں کا چل رہا ہے. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا, منتخب حدیث کے اندر یہ روایت لکھی ہوئی ہے کہ ہر دومے کا ایک اللہ کے راستے میں جائے, ہر دومے کا ایک اللہ کے راستے میں. ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ حضرت خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ ایک صحابی ہے, ان کے بیٹے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ یہ دونوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں موجود تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم دونوں میں سے ایک اللہ کے راستے میں چلا جائے اور دوسرا گھر پر عورتوں کے پاس. یہ مدینہ منورہ سے اللہ کے راستے میں نکلنے کی ترتیب حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, بس یہی ترتیب ہماری تشکیل کی ہونی چاہیے کہ جب بھی اللہ کے راستے میں نکالا جائے تو تقاضا رکھو ہر گھر سے ہر بالغ مرد اللہ کے راستے میں چلے, ایک بالغ مرد گھر پر رک جائے. چار بھائی ہیں اور ایک والد صاحب ہیں, تو اس گھر سے چار اللہ کے راستے میں نکل جائیں, ایک بھائی گھر پر رہ جائے بطور محرم فرمایا کرتے تھے. لیکن اگر کام کاج کا شدید تقاضا ہے, سب ایک ساتھ نہیں نکل سکتے, تو آخری درجہ یہ ہے کہ ہر گھر سے ایک فرد اللہ کے راستے میں ضرور نکلے. تو چنانچہ حضرت خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ, حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ یہ دونوں باپ بیٹے, ان نے فرما دیا کہ ایک گھر پر رکے گا دوسرا اللہ کے راستے میں جائے گا. دونوں گھر پر آ گئے, گھر آ کر ابا جان بیٹے سے گئے, بیٹا دیکھو اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ایک کا گھر رکنا ضروری ہے, لہذا تم گھر رک جاؤ, مجھے اللہ کے راستے میں جاؤ. بیٹے کہنے لگے نہیں ابا جان, میں اللہ کے راستے میں جاؤں گا, آپ گھر پر رک جائیے. چنانچہ آپس میں یہ طے ہوا کہ قرآن تازی کر لی جائے, پرچیاں ڈال لی جائیں, جس کا نام پرچی میں نکل آیا وہ اللہ کے راستے میں نکل جائے. تو قرآن تازی کی گئی, قرآن تازی میں بیٹے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نکل آیا. اب ابا جان پھر کہنے لگے کہ بیٹا تم رک جاتے اور مجھے جانے دیتے. بڑا عمدہ جواب دیا حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ابا جان معاملہ جنت کا ہے, اگر جنت کا معاملہ نہ ہوتا تو میں آپ کو ضرور آگے بڑھا لے آؤں لوکل کی ایسی کہ معاملہ تو جنت کا ہے, کیا کروں جنت کی تیاری میں نکل رہا ہوں, لہٰذا مجھے ہی جانے دیجیے. اللہ کے راستے میں نکل گئے, ایسا مدینہ منورہ میں نکلنا ہوا کرتا تھا, نقد اللہ کے راستے میں نکلنا ہوا کرتا تھا. بدر کے موقع پر ایسا اللہ کے راستے میں صحابہ اکرام نکلے ہیں, جن کی سواریاں مدینے سے باہر تھی ان کو سواری لانے کا بھی موقع نہیں ملا, ایسا جلدی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے موقع پر نقد اللہ کے راستے میں. اور ملکوں کی تشکیل کے لیے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابیات اپنے نام پیش کر رہی ہیں اللہ کے راستے کے لیے, اپنا مال پیش کیا جا رہا ہے, ایسا مال پیش کیا ہے ایسا مال. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, حضرت ابو بکر سارا مال لے کر آ گئے, حضرت عمر آدھا مال لے کر آ گئے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنا مال خرچ کیا, اتنا مال کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ عثمان نے ایسا مال خرچ کیا ہے آج کے بعد کوئی بھی عمل نہ کرے تو بھی عثمان کوئی بھی عمل نہ کرے تو بھی عثمان جنتی ہیں, ایسا مال اللہ کے دین کی خاطر خرچ کیا. اس لیے میرے محترم دوست بزرگو, ہم نیت کر لیں انشاءاللہ تعالی اپنی جان اور مال کا پہلا قطرہ وہ اللہ کے دین کے تقاضوں کو بنائیں. ہم نیت کر لیں انشاءاللہ تعالی ہم اپنی جان اور مال کو لے کر عالم کے کونے کونے تک جائیں گے, جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ گئے ہیں, ایسے ان صحابہ کے بعد آنے والے تابعین گئے ہیں, دنیا کے کونے کونے پر پہنچ گئے, کونے کونے پر. ایک تابعی ہے جن کا نام ہے عقبہ ابن نافع, رحمہ اللہ, یہ تابعی ہیں. اللہ کے دین کی محنت کو لے کر ساری دنیا میں محنت کرتے کرتے بالکل آخری کونے پر پہنچ گئے, مغرب اس ملک کو کہا جاتا ہے مغرب, مغرب پہ پہنچ گئے, اس کے آگے کوئی انسانی آبادی نہیں تھی. روایت کے اندر آتا ہے مغرب پہنچ گئے, اپنے گھوڑے کو بالکل آخری کونے پر دنیا کے لے گئے اور وہاں سمندر کے کنارے پر اپنے گھوڑے کو سمندر میں اتار دیا اور سینے تک پانی آ گیا اور اللہ کو گواہ بنا کر کہا اے اللہ تیرے دین کی خاطر ہم اس دنیا کے کونے تک پہنچ چکے ہیں, آگے کوئی انسان آباد نہیں ہے ہمارے علم میں, اگر آگے کوئی انسان آباد ہوتا تو بڑے سمندر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہہ رہے
کہ یہ پانی کا قطرہ ہمیں کوئی مانع اور رکاوٹ نہ ہوتا ہم تیرے بندوں سے ملنے کے لیے آگے اگر انسانیت بسی ہوئی ہوتی تو آگے بھی جاتے. اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں ہم ایسی نیت کر لیں انشاءاللہ تعالی ہمارا پاسپورٹ بیرون کے لیے مانع نہیں ہوگا, ہمارا خرچہ مانع نہیں ہوگا, ہمارا پاسپورٹ رکاوٹ نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. ہم عالم کے کونے کونے تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے اس مبارک پیغام کو لے کر جائیں گے.